अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों के साथ पाकिस्तान लाइव में खुश आमदीद। मैं हूँ मारिया नज़ीर। मैं हूँ अली डार और मैं हूँ शफक शहजाद। आज सबसे पहले तो हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे कि अफगान रहनुमाओं की धमकियाँ अफसोसनाक हैं, ये कहा गया वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की जानिब से। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो हालिया दहशत गर्दी है इसमें भी रॉ के मुलव्विस होने के शवाहिद मौसूल हो रहे हैं। बिल्कुल, बहुत सारी खबरें आप तक पहुँचाएंगे। लाहौर की बात करेंगे तो लाहौर आज भी आलूदा तरीन शहरों में सर फहरिस्त है, बहुत बुरी सूरत हाल है। क्या इक़दाम किए जा रहे हैं उस पर बात करेंगे। और इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि बाबर से ताज छिन गया है। ये क्या कहानी है, ये क्या मामला है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। ये कहानी ये है कि वर्ल्ड कप में जो है ओडीआई है उसमें बाबर जो है वो दूसरे नंबर पर आ चुके हैं। और साथ ही साथ हम बात करें कि नवाज़ को एमक्यूएम की दावत है। कल हमने देखा कि एक बहुत बड़ा इत्तेहाद बना और यकीनन ये पीपल्स पार्टी को सिंध में एक बड़ा टफ टाइम देने जा रहा है। सबसे पहले हम बात कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने अफगान रहनुमाओं के धमकी की आमेज़ बयानात को अफसोसनाक करार दे दिया और कहा कि पाकिस्तान में बेअमनी फैलाने में गैर कानूनी तारिकीन वतन का हाथ है। जी हाँ, उन्होंने मजीद कहा कि दहशत गर्दों ने पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग कर रखा है। टीटीपी के दहशत गर्द अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करते हैं। मजीद उन्होंने कहा कि दहशत गर्दों से मुतालिक मालूमात अफगान हुकूमत के साथ शेयर भी की गई, लेकिन कोई ठोस इकदाम नहीं किए गए। तो ये एक कॉन्फ्रेंस की गई थी निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की जानिब से, जिसमें उन्होंने ये सारी सहाफ़ियों से गुफ्तगू की, जिसमें उन्होंने ये सारी बात की। और उन्होंने कहा कि ये जितने भी धमकी आमेज़ बयानात हैं ये अफसोसनाक हैं और पाकिस्तान में बेअमनी फैलाने में गैर कानूनी तारिकीन वतन का भी हाथ है। मजीद उन्होंने क्या कहा, उनकी ज़ुबानी सुनते हैं, फिर मजीद डिस्कशन करेंगे। पूरी हुकूमत ने अफगानिस्तान से उठने वाली पाकिस्तान मुखालिफ दहशत गर्दी के खिलाफ कोई खातिर ख़दमात न किए, बल्कि चंद मौके पर तो दहशत गर्दों की सहूलतकारी के वाज़ेह सबूत भी सामने आए। पाकिस्तान में एक बड़ी तादाद में गैर मुल्की अफराद गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं, जिनमें अक्सरियत अफगान शहरियों की है। दहशत गर्दी और मुजरमाना सरगर्मियों में मुलव्विस अक्सर अफराद का ताल्लुक इन्हीं गैर कानूनी तारीक़ वतन से है। हम अबूरी अफगान हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि वो भी अफगानिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम पाकिस्तानियों को, जो कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी में मुलव्विस हैं, पाकिस्तान के हवाले करें। हुकूमत पाकिस्तान ऐसे तमाम पाकिस्तानियों को वसूल करने के लिए तैयार है। दूसरी सूरत में हम अबूरी अफगान हुकूमत से तवक्को रखते हैं कि वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की सरकूबी के लिए हर मुमकिन इक़दामात अमल में लाएगी। अफ़गानिस्तान में मौजूद तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ठिकानों और तरबियती मराकज़ का कला कमा करेगी और इस अम्र को यकीनी बनाए कि दहशत गर्द के सौदागर अफ़गानिस्तान की सरजमीन को अपनी मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल में ना ला सकें। अफ़गान और दूसरी जानिब भारत की बदनाम ज़माना खुफिया एजेंसी रॉ की बात करें तो रॉ का पाकिस्तान में दहशत गर्दी का सोशल मीडिया पर एतराफ़। मोदी सरकार के पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी से मुलव्विस होने के मज़ीद शवाहिद सामने आ गए हैं। दहशत गर्द वाक़यात की ख़बरें सबसे पहले भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स पर नशर की जाती हैं। दहशत गर्दी वाक़यात की ख़बरें नशर करने में एक्स के रॉ से जुड़े अकाउंट्स सर फहरिस्त हैं। बिल्कुल, ये बहुत ही तशवीशनाक बात है, काबिल मज़म्मत चीज़ है। मीडिया पर इसका एतराफ़ भी किया जा चुका है कि मोदी सरकार के पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी में मुलव्विस होने के मज़ीद अब शवाहिद मंजर आम पर आ चुके हैं। दहशत गर्द वाक़यात की ख़बरें सबसे पहले भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स पर नशर की जाती हैं। दहशत गर्दी वाक़यात की ख़बरें नशर करने में एक्स के रॉ से जुड़े अकाउंट्स की जो है वो तफसीलात सामने आ चुकी हैं। सहरे फहरिस्त वो अकाउंट्स हैं और रॉ पाकिस्तान में दहशत गर्दी का अली, आपको याद हो तो मियां वाली एयरबेस पर जो अटैक हुआ उसके बाद फिर और भी जो मुतअद्दिद वाक़यात हुए उन सब में रॉ के मुलव्विस होने के शवाहिद मौसूल हो रहे हैं, क्योंकि उससे पहले जो अकाउंट्स है सोशल मीडिया पे उन पे इस किस्म की वीडियोस भी जारी हुई और फिर इस हवाले से बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा भी किया जाता रहा। शफक, यही बात है कि इस वक्त जो पाकिस्तान है बड़े महाजों पर इस वक्त लड़ रहा है, तो वहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमारी अफवाज को पाकिस्तान के साथ काफ़ी मुश्किलात और जो हमारे दुश्मन हैं वो बड़ा टफ टाइम इस वक्त हमें दे रहे हैं। पाकिस्तान में दहशत गर्दी में भारत के मुलव्विस होने के अब तफसीलात सामने आ चुकी हैं और बताया ये जा रहा है कि इसमें भारत मुलव्विस है। मोदी सरकार के दहशत गर्दी में मुलव्विस होने के मज़ीद शवाहिद मंजर आम पर आ चुके हैं। हैरान कुन तौर पर इन अकाउंट्स पर दहशत गर्दी के वाक़यात से पहले ही वार्निंग दे दी जाती है। मियाँ वाली एयरबेस हमले की इतला भी एक रात पहले ही दे दी थी। हमले और क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान ये अकाउंट्स ऐसी वीडियोस नशर करते रहे जो दहशत गर्दों के मोबाइल से बनाई गई थीं। ये प्रोपेगेंडा अकाउंट्स पाकिस्तान में दहशत गर्द हमलों के वाक़यात को बढ़ा चढ़ा कर भी पेश करते हैं।
اور یہی نہیں علی، اس کے علاوہ ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ را کے یہ اکاؤنٹس ایک ہی جگہ اور ایک ہی آئی پی ایڈریس سے چلائے جا رہے ہیں. یعنی 26 اکتوبر کو وادی نیلم سے 5 شہروں کے اغوا کا جو آپریشن تھا اس کو بھی آپریشن کا رنگ دے کر انہی اکاؤنٹ سے نشر کیا گیا. پھر اس کے بعد 28 اکتوبر کو وادی تیرہ میں دہشت گرد حملے کی بھی پہلی اطلاع انہی را کے اکاؤنٹ سے دی گئی. اس کے علاوہ اگر 4 اکتوبر کی بات کریں تو 4 اکتوبر کو بھی ان اکاؤنٹ سے ایشیا کے 2 ممالک میں جنگ کی پیش گوئی کی گئی. جی ہاں، 5 نومبر کو رو کے اکاؤنٹ سے دعویٰ کیا گیا کہ پاک فوج نے کشمیر میں سول آبادی کو نشانہ بنانے کا فیصلہ کیا ہے. 26 اکتوبر کو ظفروال سیکٹر میں سیز فائر خلاف ورزی کی وارننگ پہلے ہی انہی بدنام زمانہ اکاؤنٹ سے دی جا چکی تھی. 21 اکتوبر کو دعویٰ کیا گیا کہ 2000 پاکستانی فوجی غزہ پہنچ چکے ہیں. 13 ستمبر کو اننت ناگ میں ہونے والے حملے کا ملبہ بھی ان اکاؤنٹ سے پاکستان پر ڈالا گیا، جبکہ 6 ستمبر کو تورخم بارڈر پر ہونے والی فائرنگ کو ان پروپیگنڈا اکاؤنٹ نے جنگ بنا کر پیش کیا. ساتھ ہی ساتھ دونوں اکاؤنٹس بے بنیاد اور من گھڑت آپریشنز کی خبریں دے کر مودی کے جنگی جنون کا ایندھن بنتے ہیں. دونوں اکاؤنٹ سے دہشت گردوں کے حملوں کی اطلاع، تصاویر اور ویڈیوز شیئر ہونا سوالیہ نشان ہے، یقیناً ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور یہ پاکستان کے لیے ایک ہماری اگر انٹیلیجنس جو اداروں ہیں ان کی کامیابی بھی ہے کہ ہمارے پاس یہ شواہد آ چکے ہیں. اب ہم نے ان کو آن سپورٹ تو ہم لوگ کاؤنٹر کر رہے ہیں، جس طرح ہمارے فوجی جوان اس وقت اس کا انکاؤنٹر کرتے ہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ سفارتی سطح پر کیا سفارتی سطح پر ماریا اس میں یہ بھی دیکھیں ایک فیکٹر ہے کہ بھارت ایک بار پھر سے جو ہے نا وہ ایکسپوز ہو گیا ہے. ہمیشہ ایکسپوز ہوتا ہے اور اس دفعہ بھی وہ چونکہ اس گھناؤنے فیل میں مبتلا ہے تو ایک دفعہ پھر سے ایکسپوز ہو چکا ہے. اصل میں آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے شفق جب یہ معاملہ ہوا نجر کا، کینیڈا کے اندر، تو تمام تر دنیا بھر کی نظریں نجر والے معاملے پہ تھیں اور بھارت کا جو مکرو چہرہ تھا وہ دنیا بھر میں بے نقاب ہوا. وہ صرف پاکستان کی حد تک نہیں تھا، پاکستان تو کب سے بات کر رہا ہے کہ بھارت ایسی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے، لیکن یہ چیز دنیا بھر میں ایکسپوز ہوئی. اب بھارت نے سوچا یہ کہ اب ہم نے کس طرح سے اس کو کاؤنٹر کرنا ہے، ہم نے کون سے حربے استعمال کرنے، دنیا کی نظریں ہٹانی ہیں. تو وہ اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ پڑوسی ممالک میں پہلے سے بھی کرتا آ رہا ہے. اب اس میں مزید جو ہے وہ آپ کہہ لیں تیزی آ گئی ہے تاکہ یہ چیز دنیا میں نظر آئے کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی ہے. ایکٹیویٹیز کے باوجود جو ہم دیکھیں کہ ایک سیف ہینڈ ملتا ہے، بھارت پھر بھی کہیں نہ کہیں بچ جاتا ہے. بھارت کے عزائم سامنے ہیں، ثبوت سامنے ہیں، لیکن دیکھتے ایک ریاکشن آیا تھا نجر کے بعد، لیکن اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ کچھ بھارت کے خلاف کوئی سیریس ایکشن نہیں لیا. جن کا ہاتھ ہے بھارت کے سر پہ وہ دنیا جانتی ہے اور وہ کیوں اس کو بچاتے ہیں یہ بھی نظر آتا ہے ہمیں. سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے، لیکن خیر یہ چیزیں دنیا جانتی ہے اور بھارت کو دن بدن ایکسپوز ہونے میں اب کوئی ٹائم باقی نہیں رہ گیا. بھارت روز ایکسپوز ہو رہا ہے. ایسا ہی ہے. اسی پر بات کرتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب نے. وقار صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. وقار صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس یہ خبر آئی، اطلاع اس قسم کی موصول ہو رہی ہے کہ جتنے بھی یہ جو اس سے پہلے میاں والی ایئر بیس پر حملہ ہوا، پھر اس قسم کے جو متعدد واقعات رپورٹ ہوئے ہیں اس میں بھارتی خفیہ ایجنسی را کے ملوث ہونے کے شواہد موصول ہوئے ہیں. کیا سمجھ رہے ہیں آپ بھارت اس قسم کے گھناؤنے یہ جو کام ہے یہ کیوں کر رہا ہے؟ کیا اہداف حاصل کرنا چاہتا ہے وہ؟ تو یہ کنسسٹنٹ وتیرہ رہا ہے، یہ آج کی بات نہیں ہے. اسپیشلی جب سے افغانستان میں آکوپیشن کی وارز ہوئی، پھر فائٹ ہوئی، ایون رشین ٹائم پہ، تو بھارت نے اور بھارتی میڈیا نے، اس کی اسٹیٹ نے یہ کردار ادا کیا اور ہمیشہ وہ اسپیس ڈھونڈتے رہے اس طریقے سے پاکستان کو نقصان کیا جائے. ابھی جس طرح ذکر ہو رہا تھا جو انوائرمنٹ بنی ہوئی ہے اس میں ابھی بھارت کی اسٹیٹ پہ جو ہے 3 ان کے آپ کہہ لیں جو بڑے ٹینٹیکل ہیں وہ فارملی انوالوڈ ہیں. نمبر 1 ان کا منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز ہے جو بیسیکلی کینیڈا میں ان کا نیٹ ورک پکڑا گیا، اس کے ایمبیسی پہ الزام لگا جس کا بھارت کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دے سکا کہ انہوں نے ڈیتھ اسکواڈ بھیج کے ایک کینیڈین شہری کو مارا. تو یہ آپ کو یاد ہوگا کہ G20 کے بعد فوراً یہ ہائی لائٹ ہوا اور بھارت پہ بڑا پریشر آیا. پھر آ جاتا ہے ان کا آفس جو دوول کا ہے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کا، جو را کو اور ان کی آئی کو کنٹرول کرتا رہنا اے کو، تو ان کا بھی صاف ظاہر ہے اگر ایمبیسی کو کام کر رہے ہیں تو پھر دوول کا آفس انوالو ہے. پھر آ جاتی ہے ملٹری، جو بھارت کی ملٹری ہے جس میں نیوی کے 8 افسروں کو سزائے موت سنائی قطر نے. تو اس کا مطلب ہے کہ مڈل ایسٹ میں بھی انہوں نے پنجے گاڑے ہوئے ہیں اور جو ان کو لیٹ سے جو ان کے دوست ممالک ہیں ان کے خلاف یہ اسپیناج اور سبوٹاج کرتے ہیں. تو آئی تھنک ابھی جو پاکستان کا کیس ہے یہ بڑا مضبوط ہے، بیکاز اگر بھارت کی اسٹیٹ تینوں بڑے پینٹیکل ملٹری جو ہے منسٹری آف فارن افیئرز اور اس کے بعد NSA کا آفس انوالوڈ ہے، جس کا مطلب ہے مودی صاحب خود انوالوڈ ہے. ابھی آ جاتے ہیں جو یہاں پہ ہو رہا ہے، اس میں جو ٹیررسٹ نیٹ ورکس ہیں ان کے ساتھ ان کی ڈائریکٹ کنیکشن، اگر پری انفارمیشن آتی ہے جس کا مطلب ہے یہ سارا ڈیزائن ہے
اور ایک خاص ویب سائٹ سے یا سوشل میڈیا آؤٹلیٹ سے یہ چیزیں جو ہے لنک ہیں. اور اس کے علاوہ یہ بھی رہا کہ بھارت کے اندر جب بھی مسلمانوں کو مارا گیا, لنک کیا گیا, تو یہ چیزیں بھی سوشل میڈیا پہ بڑا اوپنلی بڑا پراؤڈلی وہ ہائی لائٹ کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے جو باہر ہیں تو وہ سکھ ایکٹیوسٹ ہیں خالصتان کے, کشمیری ہیں, ان کو اوپن دھمکیاں دیتے ہیں. تو آئی تھنک یہ جو چیز ہے یہ بڑی سگنیفیکینٹ ڈیولپمنٹ ہے, اور اٹ بیکمز اے کیس فار FATF منی لانڈرنگ ہے. اور اسی طریقے سے جو ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن ہیں یا ٹیررسٹ واچ ڈاگز ہیں ان کے لیے بڑا کلیئر تک کیس ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ کچھ ایک اسپیسیفک پولیٹیکل پارٹی کے جو ایکٹیوسٹ ہیں, اسپیشلی جو باہر ان کے بگوڑے یوٹیوبرز بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بھارتی نیریٹو کو ریزونیٹ کرتے ہیں اور ٹرائی کرتے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیٹ کو, ملٹری کو, لوگوں کو انڈرمائن کیا جائے, ان کو مرال ڈاؤن کیا جائے. اور وہ بڑے پاپولر ہیں. جب بھی ان کے کچھ یوٹیوبر جو لندن میں ہیں یا نارتھ امریکہ میں ہیں وہ بات کرتے ہیں تو اس کو فوراً بھارتی میڈیا اٹھاتے ہیں, ان کے بڑی آپ کہہ لیں بلو آئی ہے. تو ان کی بھی کنائمنٹ ہے, اس کا مطلب ہے کہ کچھ فنڈنگ ان کو بھی ہو رہی ہے. اچھا وقار صاحب, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں پچھلے کچھ دنوں سے, پچھلے کافی عرصے سے تو بھارت سے یا جو بیرونی قوتیں ان سے یہ ہضم نہیں ہو رہا, جس کی وجہ سے وہ پاکستان کا امیج ڈاؤن کرنے کے لیے ایکس پہ یا جو دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے وہاں پر یہ گھٹیا سا پروپیگنڈا کر رہے ہیں؟ یہ ایگزیکٹلی ابھی پاکستان 2-3 طرح سے ایڈوانس کر رہے ہیں. ایک تو سیکورٹی ہے, اس کا ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیررسٹ کے اگینسٹ آپریشن بھی چل رہے ہیں, اور اس میں صاف ظاہر جو ہوسٹائل ایجنسیاں ہیں اور ٹیررسٹ آؤٹفٹس ہیں لائک TTP ہے, جس کا بھی دوسرا نام جو انہوں نے رکھا ہے پاکستان تحریک جہاد, جو بیسیکلی تحریک طالبان پاکستان کی بجائے اس کو تحریک جہاد پاکستان کرنا شروع کر رہی ہے, وہی چیز. تو وہ اسپیس کو ملی ہوئی ہے. ابھی جو ایک اور اس کے لیے بھی آئی تھنک سوشل میڈیا پہ بڑی کیمپین چلی, اس میں کچھ نیشنلسٹ گروپ انوالو ہو گئے تھے, بھارت نے بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ اس کو. ٹھیک ہے. اچھا وقار صاحب, آج نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی جانب سے صحافیوں سے گفتگو کی گئی جس میں انہوں نے کہا کہ جو طالبان ہیں انہوں نے ابھی تک کوئی خاص اقدامات نہیں کیے ہیں, TTP ابھی بھی وہاں پر افغانستان میں موجود ہے اور ان کے خلاف کارروائیاں نہیں کی جا رہی ہیں. اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جی اگین اس میں جب سے انٹرم گورنمنٹ آئی ہے محسوس مسئلہ کے بعد, ایک تو ان کا شروع میں کمٹمنٹ کی آنے سے پہلے دوحہ میں جب وہاں سرزمین استعمال نہیں ہوگی, ان کے جو امیر ہیں ملا ہیبت اللہ, ان کے فتوے بھی ہیں یہ جہاد نہیں ہے بلکہ فساد ہے اور ان کے جنازے بھی نہیں پڑے جائیں گے. لیکن آن گراؤنڈ اگر آپ دیکھیں تو ایک کھلی چھوٹ دی گئی ہے TTP کو, جن کے جو 4 بڑے صوبے ہیں ان کے ایسٹرن بارڈر پہ افغانستان, جس میں اوپر سے آپ کہہ لیں کنڑ ہے, پھر ننگرہار ہے, پکتیا اور پکتیکا, اور اس طرح ایون آئی وڈ سے کندھار, 5 سے بیسز آپریٹ کر رہے ہیں. ایون جو سب نیکسس ہیں بلوچستان میں آپریٹ کرتے ہیں ان کی بھی کوئی نہ کوئی وہاں پہ ملتے ہیں لنکیجز. تو یہ چیزیں آج کل ہو نہیں سکتی, نہ اس کو آپ کہہ لیں کہ چھپایا جا سکتا ہے. پاکستان نے ہر لیول پہ, انٹیلیجنس لیول پہ, ملٹری لیول پہ, ڈپلومیٹیکلی, اور اگر پرائم منسٹر نے بات کی, ایون UN میں بات ہوئی تو پبلکلی ان کو سمجھایا بھی ہے, کمیونیکیٹ کیا کہ ہمارے پاس پروف سارے شیئر کیے گئے, کس طریقے سے TTP کی لیڈرشپ ہے وہاں پھرتی ہے کابل میں, کس طریقے سے لاجسٹک ہوتی ہے, جیسے ان کی گاڑیاں موو کرتی ہیں. اور پھر ماسکو فارمیٹ میں جو ریجن کے تمام امپورٹنٹ ممالک ہیں, اس میں آئی تھنک سپتمبر میں کانفرنس ہوئی تھی, اس میں رشیا, چائنا, پاکستان, ایران, سینٹرل ایشین ریپبلکس نے بڑا کلیئرلی کہا کہ یہ آپ سٹاپ کریں بیکاز یہ پھر ٹیررزم جو پھیلے گا باقی علاقوں میں. تو آئی تھنک ابھی سارے پروف سامنے رکھے گئے ہیں, اور انفارچونیٹلی افغانستان کی سرزمین میں سے جو ٹیرر ہے ایز اے ٹول آف پالیسی استعمال ہوا ہے پاکستان کے اگینسٹ. ایک ہی لیور ہے ان کے پاس, دوسرا یہ ہے کہ دے کین کنائیو ود اینی ہوسٹائل پاور, فرض کے کہ ہم انڈیا کے ساتھ مل کے کچھ کریں گے. انفارچونیٹ ان کا سارا جو طالبان گورنمنٹ کا آپ کہہ لیں یا انٹرم گورنمنٹ کا کیس ہے, ڈپلومیٹکلی پاکستان نے لڑا. سب سے پہلی انویسٹمنٹ کانفرنس افغانستان کے لیے پاکستان میں ہوئی. اس وقت حالت یہ ہے کہ بھارت میں جو دلی میں سفارت خانہ ہے افغانستان کا وہ بند پڑا ہوا ہے, بیکاز یہ اپنا امبیسڈر ہی نہیں بھیج سکے, نہ انڈیا اس کو ایکسیپٹ کر رہا ہے. ٹوٹل 15,000 افغان آپ کہنے امیگرینٹس ہیں جو انڈیا میں ہیں, پناہ گزین ہیں یا وہاں کام کرتے ہیں, اور اس میں بھی مودی صاحب نے بھی قانون لے آئے جس میں مسلمانوں کو آنے کی اجازت نہیں ہوگی افغانستان سے, صرف سکھ اور ہندو کمیونٹی کو انہوں نے اجازت دی ہے. تو یہ چہرہ ہے اصل میں بھارت کا, لیکن سم ہاؤ افغانستان کی جو گورنمنٹس رہی ہیں آئی تھنک فار لاسٹ 30 ایئرز تو ہمیں ٹھنڈی ہوا وہاں سے نہیں آئی. تو آئی تھنک پرائم منسٹر کا یہ بڑا بالکل ایسے یہ دونوں پڑوسی ممالک میں جو پاکستان ہے وہ اس ٹائم یوں کہہ لیا جائے کہ الجھا ہوا ہے. بہت شکریہ وقار حسن صاحب, آپ نے ہمیں اپنا وقت دیا اور اپنا تجزیہ پیش کیا.
जो है वो कुछ स्मोक की बात कर लेते हैं। आज मेरा भी गला काफ़ी डिस्टर्ब है, और सुबह मेरी से मैं आंखें जो है वो सबको जल बता रही रही हूँ। तो स्मोक के बादल मजीद गहरे हो गए हैं। लाहौर मुसलसल दूसरे रोज़ भी दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार पाया है। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 452 रिकॉर्ड किया गया। गुज़श्ता रोज़ लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 367 था। भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली 439 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ दूसरे नंबर पर रहा है। इसके अलावा आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में बात करें कराची की, तो कराची का नंबर तीसरा रहा है। कराची का एयर क्वालिटी इंडेक्स 216 बताया जा रहा है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा कि लाहौर समेत पंजाब में स्मोक का मसला संगीन सूरत इख्तियार कर गया है। इस मामले पर भारतीय हुकूमत से बात करेंगे। तो ये उनकी जानिब से कहा गया कि स्मोक जो कि इस वक्त इस हवाले से इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, पंजाब में 4 दिन की छुट्टियां कर दी गई हैं, वहीं पर निगरान वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कहा गया है कि लाहौर समेत पंजाब में स्मोक का जो मसला है वो संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया है। इस मामले पर भारतीय हुकूमत से बात करेंगे। जो फसलों की बाकियात भारत में जलाई जाती हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कि ना सिर्फ दिल्ली बल्कि लाहौर जो है इससे काफ़ी मुतासिर होता है और स्मोक के बादल हमें इन 2 माह में काफ़ी ज़्यादा नज़र आते हैं, जिससे सेहत के काफ़ी मसाइल भी पैदा होते हैं। फ़ज़ा जो है वो हमारी काफ़ी आलूदा होती है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानने की नुमाइंदे खुसूसी सदीक साजिद हमारे साथ मौजूद हैं। जी सदीक साजिद, मज़ीद बताइएगा। जी, निगरान वज़ीर आज़म ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सहाफ़ियों के साथ गैर रस्मी गुफ्तगू भी की। एक तो वर्ल्ड कप के हवाले से उनसे बाद सवालात हुए, फिर PCB की जो मैनेजमेंट है उसकी तब्दीली से मुतल्लिक, और फिर स्मोक का मामला में ज़ेर बहस आया। एक तो उन्होंने ये कहा कि जो PCB में तब्दीलियाँ हैं चेयरमैन समेत, उन्होंने कहा कि 1-2 माह आप सब्र कर ले, वर्ल्ड कप भी गुजर जाएगा, फिर जो है वो नई इंतज़ामिया आएगी वो इस मामले को देख लेगी। ताहम उन्होंने ये कहा कि मैं मफरूज़ों पर मबनी कोई बात नहीं करता कि पाकिस्तान जो है वो सिर्फ सेमीफाइनल में पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा, ये तो अभी कबल अज़ वक्त है। फिर उनका साथ ये भी कहना था कि लाहौर में स्मोक बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में इस सिलसिले में पंजाब की हुकूमत भी उनके साथ ये मामला टेकअप करेगी। हम भी सफारती सतह पर भारत के साथ ये मामला जो है वो टेकअप करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया सदीक साजिद। बढ़ती स्मोक पर पंजाब में जुमेरात से इतवार तक तातील का ऐलान किया गया है। इतलाक लाहौर डिवीजन, गुजरांवाला, वजीराबाद, ननकाना साहब और हाफिजाबाद पर होगा। तमाम स्कूल, कॉलेजेस और सरकारी दफातर बंद रहेंगे। हफ्ते को मार्केटें भी बंद रहेंगी। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी कहते हैं कि इस वक्त लाहौर दुनिया का सबसे ज्यादा आलूदा शहर है। शहरी कुछ दिन लाहौर से बाहर घूमने चले जाएं। निगरान वज़ीर आला पंजाब की ज़र सदारत स्मोक के तदारुक के हवाले से अहम इजलास हुआ। मोहसिन नकवी ने कहा कि लाहौर में आलूदगी में तशवीशनाक हद तक इजाफा हो गया। इजलास में फैसला किया कि 9 नवंबर को पूरे मुल्क में छुट्टी है और 10 को पंजाब के ज्यादा स्मोक वाले अजला में छुट्टी का नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। 10 नवंबर को भी पूरे पंजाब में दफातर की और स्कूलों की छुट्टी हम आज नोटिफाई कर देंगे। दफातर ज्यादातर सैटरडे को बंद है। ये सब रिकमेंडेशन हमने माहौलियाती इमरजेंसी नाफिज कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि 9 और 10 को स्मोक से मुतासरा अजला में ट्रैफिक के हवाले से होटल, पार्क और सिनेमा घर भी बंद होंगे। रेस्टोरेंट्स, सिनेमा घर, ये जितने हैं ये सब के सब फ्राइडे, सैटरडे, संडे तीनों दिन बंद हो। ट्रैफिक और 144 लगा रहे हैं ताकि मिनिमम वहाँ पे हम लोगों को सॉर्ट ऑफ, और ये सिर्फ लाहौर डिवीजन के लिए है, प्लस गुजरांवाला है और ये तो सब है और वजीराबाद। मोहसिन नकवी का मजीद कहना था कि ये तमाम फैसले इस हफ्ते के लिए हैं, जबकि जुमा के रोज महकमे मौसमियात ने बारिश की पेशगोई की है जो स्मोक के तदारुक में फायदा मंद होगी। तो स्मोक की हम बात करें, फ़ज़ाई आलूदगी के शोले में खतरनाक हद तक इजाफा हो गया। दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर सर फहरिस्त है। आलूदगी के बायस नाक, कान और गले के अमराज बढ़ने लगे हैं। खुश्क खांसी और सांस के अमराज में भी मुब्तला मरीजों की तादाद में इजाफा होने लगा। क्या सूरत हाल है, इस पर बात करते हैं। हमें ज्वाइन किया नुमाइंदा PNN शबीर हैदर जफर ने, जो इस वक्त जना अस्पताल में प्रोफेसर डॉक्टर अरशद ज़िया के साथ मौजूद हैं। क्या कहना है उनका इस हवाले से, बताइएगा शबीर हैदर जफर।
कि बहस पंजाब हुकूमत की जानब से स्मार्ट लॉकडाउन से क्या फ़ायदा हो सकता है? क्या इस स्मार्ट लॉकडाउन से जो स्मोक से मुतासर होने वाले मरीज़ों में कमी वाक़या हो सकती है या नहीं, और इसका क्या फ़ायदा है, इस हवाले से मैं बात करूँगा। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं जिन्ना अस्पताल के प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ ज़ियाद साहब, उनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, गवर्नमेंट का ये जो कदम है कि इसको स्मार्ट लॉकडाउन का, इसमें ये काफ़ी अहसन कदम है उनका। उसकी वजह यह है कि आपको स्मोक तब मुतासर करती है जब आप उस एरिया में ट्रैवल करते हैं, ख़ास तौर पर अगर आप पैदल जा रहे हैं या मोटरसाइकिल पे जा रहे हैं। स्मोक डायरेक्ट आपके फेफड़ों पे असरअंदाज होती है। लॉकडाउन का मकसद ये है कि आपकी तमाम जो मार्केट्स हैं, जो सिनेमा घर हैं, रेस्टोरेंट हैं, वो बंद कर दिए गए हैं ताकि आप घर में आराम करें और घर में आप जैसे जो गर्म मशरूबात है वो इस्तेमाल करें ताकि आपको उसको एक्सपोजर ना हो। अब इसमें बात यह है कि ये जो 4 दिन की छुट्टियां गवर्नमेंट अनाउंस की है, अगर तो लोग इसको पॉजिटिव सेंस में लेते हैं कि घरों में बैठते हैं, ट्रैवल नहीं करते, ये काफ़ी फ़ायदा मंद है। अपने आप को भी बचाएं और बाकी लोग भी जहाँ पे ये जाते हैं, जहाँ पे प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, वहाँ पे उन लोगों को भी, अपनी फैमिली को भी, सबको महफूज रखें। जी बिल्कुल, जैसे आपने सुना, उनका कहना है कि हुकूमत की जानब से जो लॉकडाउन लगाया गया है ये एक ऐसा इकदाम है, मगर मजीद जो है उसके अंदर जो दुश्वारियाँ आ रही हैं, सांस के मरीज़ हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा जो दुश्वारी का सामना उनको करना पड़ रहा है, उनमें भी आसानी आएगी। जी, कि बहुत सियासी जमातें जो हैं वो हमारे मुखालिफ भी हैं, उस पर भी बात हुई। देखिए, मुखालफत तो लोग करते हैं, हम तो हर मुखालफत पे, जिस तरह जरदारी साहब ने कहा, हम तो बिस्मिल्लाह कहते हैं। सिंधी में हम कहते हैं ना, बिस्मिल्लाह, वेलकम, आइए, तशरीफ लाइए। देखिए, कंपटीशन तो अच्छा लगता है ना। वो तो डिक्टेटरशिप होती है जहां सबको चुप करा दिया जाता है। तो अब सबको चुप नहीं कराना, आप बात करें, जो आपका हक है आप करें। आप अपनी सियासत करें, हम अपनी सियासत कर रहे हैं। आप अपनी एजेंडा जो भी आपका है उस पे चलें, लेकिन वो एजेंडा पाकिस्तान के खिलाफ ना हो, वो एजेंडा पाकिस्तान के आइन के खिलाफ ना हो, वो एजेंडा पाकिस्तान की आवाम के खिलाफ ना हो। आप अपना काम करें, हम अपना काम करेंगे, हम अपने फलसफे पे चलेंगे, अपनी आइडियोलॉजी पे चलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास आइडियोलॉजी है। तमाम सियासी जमातों के पास इस मुल्क में आइडियोलॉजी नहीं है। कुछ ग्रुप्स आते हैं, फिर कुछ ग्रुप्स बनाए जाते हैं, फिर कुछ ग्रुप्स प्लांट किए जाते हैं, फिर वो ऐसे ही बिखर जाते हैं। पर जो आइडियोलॉजिकल लोग होते हैं वो बिखरते नहीं है, वो टूटते नहीं है। उनको आप पंच कर सकते हैं, उनको आप दीवार से लगा सकते हैं, लेकिन वो फिर खड़े हो जाते हैं क्योंकि उनके पास आइडियोलॉजी है, जो कि हमारे पास है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आने वाले इलेक्शंस के हवाले से भी बात करना चाहूँगी कि शुक्र है कि जिस तरह से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि आप सबको इलेक्शन का चांद मुबारक हो। मुस्तकिल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शंस की डिमांड करती रही है और अल्लाह अल्लाह करके बिल आखिर इलेक्शन कमीशन की जानिब से 8 फरवरी 2024 की डेट सामने आई है। वो कि इसमें ताखीर है, हमारी नज़र में ये ताखीर है और इस ताखीर से जो है वो जमहूरी कारकुन खुश नहीं होता, लेकिन फिर भी अच्छी बात है कि अल्लाह अल्लाह करके ये डेट हमें नसीब हुई, हमें मिली। अब आगे शेड्यूल का भी इंतज़ार है, अल्लाह करे वो भी आ जाए। लेकिन कुछ लोग तकलीफ होती है जब हम इलेक्शन की बात करते हैं, बातें भी खुश नहीं होती इससे। अब हमें समझ नहीं आता कि एक जमहूरी जमात पाकिस्तान में असेंबलियों के इख्तिताम पर और असेंबलियों के ना होते हुए इलेक्शन की डिमांड ना करे तो किस चीज़ की डिमांड करे? हम तो इलेक्शन की डिमांड कर सकते हैं ना। हमें तो कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं चाहिए, ना कभी मिला है। हमारे लिए तो कभी रेड कार्पेट बिछा ही नहीं है, ना हमें चाहिए। हमारा रेड कार्पेट है इलेक्शन। आप इलेक्शन दे, आवाम की अदालत लगाएं। आवाम पीपल्स पार्टी की रहनुमा शाजिया मरीब मीडिया से बातचीत कर रही थी और अपनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन के लिए आवाज़ बुलंद करनी चाहिए, वहाँ पर जुल्म हो रहा है। यहाँ पर वक्त हुआ ब्रेक का, आप हमारे साथ रहें। वेलकम बैक नाजरीन। तो कुछ बात अब वर्ल्ड कप की कर लेते हैं और उससे पहले आपको बताएं कि बाबर आजम से नंबर 1 बैटर की बादशाहत छिन गई है। कौमी कप्तान आईसीसी वनडे रैंकिंग में दूसरे नंबर पर चले गए हैं। भारतीय ओपनर शुभमन गिल नंबर 1 बैटर की पोजीशन पर विराजमान हो गए। शुभमन गिल के 830 जो है रैंकिंग पॉइंट्स हो गए हैं, जबकि बाबर आजम 824 रैंकिंग पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर हैं। बाबर आजम लगभग 2.5 बरस जो है नंबर 1 की पोजीशन पर रहे। अब वनडे रैंकिंग में जनूबी अफ्रीका के क्विंटन डी कॉक तीसरे, जबकि भारत के विराट कोहली चौथे और ऑस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर 5वें नंबर पर हैं।
बिल्कुल दूसरी तरफ पाकिस्तानी स्टार बॉलर शाहीन शाह आफरीदी भी अपनी नंबर 1 पोजीशन खो बैठे हैं। वो पूरा एक हफ्ता इस पोजीशन पर रहे। अब भारत के मोहम्मद सिराज 709 पॉइंट्स के साथ पहले नंबर पर हैं। दो बड़े एजाज पाकिस्तान से छिन गए हैं। पाकिस्तान ने एजाज खो दिए हैं। बाबर आजम से नंबर 1 बैटर की पोजीशन अब छिन चुकी है। कौमी कप्तान ICC वनडे रैंकिंग में अब दूसरे नंबर पर आ चुके हैं। भारतीय ओपनर शुभमन गिल नंबर 1 बैटर बन चुके हैं। शुभमन गिल के 830 रैंकिंग पॉइंट्स अब हो चुके हैं। पाकिस्तानी शायकीन के लिए, बाबर के फैंस के लिए एक खबर है, लेकिन देखना यह है कि क्या बाबर कम बैक करते हैं, दोबारा से वापस आते हैं, कैसा परफॉर्म करते हैं फ्यूचर के अंदर। और ये तब्दीलियाँ अब शाहीन शाह अफरीदी के हवाले से भी आ चुकी है कि वो भी नंबर 1 पोजीशन का बरकरार रहने के बाद अब पोजीशन अपनी खो बैठे हैं और अब वो नंबर 1 पोजीशन पर नहीं है। भारत के मोहम्मद सिराज ने उनसे ये पोजीशन छीनी है। 709 पॉइंट के साथ अब वो पहले नंबर पर आ चुके हैं। बाबर से भी नंबर 1 बैटर की बादशाहत अब छिन गई है। और दूसरी जानिब अगर हम ICC वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया के अफगानिस्तान को शिकस्त, पाकिस्तान के सेमीफाइनल में जाने की उम्मीद जिंदा हो गई है। पॉइंट्स टेबल की बात करें तो पॉइंट्स टेबल के मुताबिक भारत, जनूबी अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया ने सेमीफाइनल में जगह बना ली। न्यूजीलैंड, पाकिस्तान और अफगानिस्तान चौथी टीम की दौड़ में हैं। अफगानिस्तान का आखिरी मैच जनूबी अफ्रीका से ही रन रेट में अफगानिस्तान पाकिस्तान से पीछे है। पाकिस्तान का आखिरी मैच बड़े मार्जिन से जीतना बहुत ज़रूरी होगा। पाकिस्तान के सेमीफाइनल में पहुंचने का दारोमदार न्यूजीलैंड और श्रीलंका के दरमियान मैच पर है। कीवी टीम हार गई या मैच बारिश की नज़र हुआ तो कौमी टीम को इंग्लैंड को शिकस्त देना होगी। अगर न्यूजीलैंड अपना आखिरी मैच जीत गया तो फिर पाकिस्तान को अपना आखिरी मैच भारी मार्जिन से जीतना होगा। तो डू एंड डाई की ये पोजीशन होगी और पहले तो हम दुआ करेंगे कि बारिश हो जाए न्यूजीलैंड के मैच में और फिर हमारी ये दुआ होगी कि पाकिस्तान जो है अच्छे मार्जिन के साथ जीत जाए इंग्लैंड से। बिल्कुल, पाकिस्तान सेमीफाइनल में कैसे पहुंच सकता है, अगर मगर का खेल अब भी जारी है। ऑस्ट्रेलिया की अफगानिस्तान को शिकस्त, ये तमाम तर चीज़ें हैं। पाकिस्तान के सेमीफाइनल में जाने की उम्मीद अब जिंदा हो गई है। तो आपको इसी पर हमारे साथ उसामा मंज भी हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में, उनसे भी बात करेंगे स्पेशली जो है कल के मैच के हवाले से। उसामा, जब पहले मैच था अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का तो हम कह रहे थे कि इजीली ऑस्ट्रेलिया ने जीत जाना है, लेकिन अफगानिस्तान ने बड़ा टफ टाइम दिया, लेकिन एक गलती और ऑस्ट्रेलिया सेमीफाइनल में। हाँ जी, एक बड़ी गलती, वो जो कैच ड्रॉप हुआ है वो बड़ा कॉस्टली ड्रॉप हुआ। लेकिन ये ऑस्ट्रेलिया की टीम है, ये 5 वर्ल्ड कप्स जीते हुए हैं तो, और दे नो हाउ टू फाइट। ये बड़ा लड़ते हैं, ये हार नहीं मानते ऑस्ट्रेलियंस जो हैं। कल देखा आपने ग्लेन मैक्सवेल इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल थी। 91 for 7 पे टीवी बंद हो चुके थे, लोगों ने स्टेडियम में जाना शुरू कर दिया था घर। और आपको एक मज़े की बात बताता हूँ, जब ये मैच हो रहा था तो ऑस्ट्रेलिया में असल में अर्ली आवर्स ऑफ द मॉर्निंग थे, सुबह का टाइम जो 2-3 बजे का होता है, तो वहाँ पे लोगों ने जश्न नहीं मनाया, इस विक्ट्री का जश्न मनाया पाकिस्तान में लोगों ने कल ज़्यादा। हमें बड़ा फ़ायदा हुआ और हमारे सेमीफाइनल में जाने के चांसेस अब ज़्यादा ब्राइट हो गए हैं। तो ये हमारे लिए बड़ी अच्छी एक चीज़ थी। लेकिन ये ऑस्ट्रेलिया की एक टांग पर पाकिस्तान का बोझ उठाया हुआ था मैक्सवेल ने। बिल्कुल, ये बात सही है, आपने बड़ा अच्छा इसको रिफ्रेज किया है। एक टांग पे वो इंजर्ड थे, आई थिंक 133 पे खेल रहे थे जब उनकी ये इंजरी हुई। बैक स्पैजम्स होते हैं, वो हुए थे इनको, फिर क्रैम्प्स पड़ गए टांगों में, जिस तरह आपने देखा है वो लेटे हुए थे। खैर अब मीम्स भी बड़ी आ रही हैं कि उन्होंने कहा स्ट्रेचर मंगाओ, मेरे लिए नहीं किसी और के लिए, मेरी लाश से गुजर के जाना पड़ेगा पाकिस्तान को हराने के लिए। मेरी फुटबॉल के बगैर खेलना एक प्लेयर का कितना टफ होता है? बहुत टफ होता है, लेकिन कल उनको देख के लग रहा था कि अब क्रिकेट में फुटबॉल की जरूरत नहीं रह गई और बगैर उन्होंने अपने लोअर बॉडी यूज किए हुए सिर्फ अपर बॉडी स्ट्रेंथ से अपने बाजुओं से वो मैच लेके गए। ये छक्का, ये चौका, इसकी कोई लॉजिक नहीं थी, ये अनबिलीवेबल क्रिकेट थी। बहुत सारे लोगों को हमने देखा है, मैं जिनसे क्रिकेट पे बात करता हूँ, उनमें से सीनियर लोग भी हैं, सबने कहा है कि उन्होंने जिंदगी में ऐसी इनिंग कभी नहीं देखी। आई थिंक उसामा ये वर्ल्ड कप में पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने डबल सेंचुरी की है ना? डबल सेंचुरी की, ऑस्ट्रेलिया की पहली डबल सेंचुरी है और हाईएस्ट रन्स इन अ रन चेज है। और मतलब रिकॉर्ड्स की अगर हम बात करें तो इसमें काफ़ी ज़्यादा रिकॉर्ड्स हैं जो इन्होंने कल तोड़े हैं। लेकिन जिस तरह इन्होंने वो कहते हैं ना कि एक सोल्जर की तरह गया और लड़ा जाके और हार नहीं मानी। हालांकि एडम जैम्पा जिन्होंने इनके बाद आना था बैटिंग करने, वो 3-4 दफ़ा ऊपर नीचे आए हैं कि शायद मैं आ जाऊं, लेकिन वो कप्तान ने बताया बाद में कि मैक्सवेल ने कहा नहीं मैं खेलूंगा। अब लेट्स होप कि वो ज़्यादा इंजर्ड नहीं हो, वो नेक्स्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया के लिए फिट हों। अच्छा, लेकिन हालांकि देखा जाए कि अफगानिस्तान के पास बड़ा चांस था, लेकिन उनको क्रैम्प्स पड़ रहे थे, कोई बाउंस करवाते, कोई शॉर्ट बॉल करवाते, लेकिन कोई स्ट्रैटेजी नहीं अपनाई गई। बड़ा अच्छा सवाल है आपका, क्योंकि जब आप फुटवर्क के इस्तेमाल ही नहीं कर रहे तो आपको बॉल ऐसी जगह पे जाने करानी चाहिए बॉलर को कि जहां आपका कदम निकलवाए वो, आपको फ्रंट फुट पे लेके आए, आपको बैक फुट पे लेके जाएं। तो इस हवाले से अफगान बॉलर्स अंदर प्रेशर नजर आए। वो मैक्सवेल है, वो बड़ा प्लेयर है, ये छोटी टीम है, उसने अच्छा लेकिन उसामा शुरू में बड़ी अच्छी बॉलिंग की अफगानिस्तान ने, जब अर्ली विकेट्स हासिल कर ली। मैं देख रहा था कि बड़ी बॉल भी स्विंग कर रही थी और मेरा ख्याल है कुछ ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गए वो, जिस वजह से उनको मैक्सवेल ने धोखे रखा। ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे। अगर आपने मैच की कल हाईलाइट या मैच देखा, बिल्कुल बिगाड़ दी उन्होंने। सेलिब्रेशन शुरू हो गई थी उनके डग आउट
میں. ان کے ڈریسنگ روم میں جدیجہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں, وہ ان کے مینٹور ہیں, تو وہ آپ کو پتہ ہے ان کے ساتھ ویسی ان کا ذرا ایک ٹائٹ کلوز ریلیشن ہے. عرفان پٹھان کے ڈانس لوگوں نے بڑا ان کو رات سے ان کو ٹویٹر پہ ٹیگ کر کے کہہ رہے ہیں کہ آپ کا ڈانس نہیں نظر آ رہا. تو بڑا زبردست جی میکسویل کی اننگز تھی, اور جس طرح وہ انجری میں کھیلا. خیر ہم میکسویل کی تو بات کر ہی رہے ہیں, ساتھ ان کی بالنگ بھی بہت اچھی تھی. ہم ویلکم بیک ٹو پاکستان لائیو. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے افغان رہنماؤں کے دھمکی آمیز بیانات کو افسوسناک قرار دیا, اور یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان میں بے امنی پھیلانے والے غیر قانونی تارکین وطن کا ہاتھ ہے. دہشت گردوں نے پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر رکھا ہے. بالکل ایسا ہی انہوں نے ٹی ٹی پی کے دہشت گرد افغانستان کی سرزمین استعمال کرتے ہیں یہ بھی کہا. اس کے علاوہ دہشت گردوں سے متعلق معلومات افغان حکومت کے ساتھ شیئر بھی کی گئی ہیں, لیکن کوئی ٹھوس جو ہیں اقدامات نہیں کیے گئے. وہ بھی افغانستان میں غیر قانونی طور پر مقیم پاکستانیوں کو افغان عبوری حکومت نے افغانستان سے اٹھنے والی پاکستان مخالف دہشت گردی کے خلاف کوئی خاطر خواہ اقدامات نہ کیے, بلکہ چند مواقع پر تو دہشت گردوں کی سہولت کاری کے واضح ثبوت بھی سامنے آئے. پاکستان میں ایک بڑی تعداد میں غیر ملکی افراد غیر قانونی طور پر مقیم ہیں, جن میں اکثریت افغان شہریوں کی ہے. دہشت گردی اور مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث اکثر افراد کا تعلق انہی غیر قانونی تارک وطن سے ہے. ہم عبوری افغان حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی افغانستان میں غیر قانونی طور پر مقیم پاکستانیوں کو جو کہ پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہیں پاکستان کے حوالے کریں. حکومت پاکستان ایسے تمام پاکستانیوں کو وصول کرنے کے لیے تیار ہے. دوسری صورت میں ہم عبوری افغان حکومت سے توقع رکھتے ہیں کہ وہ تحریک طالبان پاکستان کی سرکوبی کے لیے ہر ممکن اقدامات عمل میں لائے گی. افغانستان میں موجود تحریک طالبان پاکستان کے ٹھکانوں اور تربیتی مراکز کا کلا کما کرے گی, اور اس امر کو یقینی بنائے کہ دہشت گرد کے سوداگر افغانستان کی سرزمین کو اپنی مذموم مقاصد کے لیے استعمال میں نہ لا سکیں. روکا پاکستان میں دہشت گردی کا سوشل میڈیا پر اعتراف. مودی سرکار کے پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی میں ملوث ہونے کے مزید شواہد سامنے آ گئے ہیں. بالکل, دہشت گرد واقعات کی خبریں سب سے پہلے بھارتی سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر نشر کی جاتی ہیں. دہشت گردی واقعات کی خبریں نشر کرنے میں ایکس کے را سے جڑے اکاؤنٹس سہر فہرست ہیں. پاکستان میں دہشت گردی میں بھارت کے ملوث ہونے کے مزید ثبوت سامنے آ گئے. مودی سرکار کے دہشت گردی میں ملوث ہونے کے مزید شواہد بھی سامنے آئے ہیں. حیران کن طور پر ان اکاؤنٹس پر دہشت گردی کے واقعات سے پہلے ہی وارننگ دے دی جاتی ہے. میاں والی ایئر بیس حملے کی اطلاع بھی ایک رات پہلے ہی دے دی گئی. حملے اور کلیئرنس آپریشن کے دوران یہ اکاؤنٹس ایسی ویڈیوز نشر کرتے ہیں جو دہشت گردوں کے موبائل سے بنائی گئی تھیں. یہ پروپیگنڈا اکاؤنٹس پاکستان میں دہشت گرد حملوں کے واقعات کو بڑھا چڑھا کر بھی پیش کرتے ہیں. ذرائع کے مطابق را کے اکاؤنٹس ایک ہی جگہ اور ایک ہی آئی پی ایڈریس سے چلائے جا رہے ہیں. 26 اکتوبر کو وادی نیلم سے 5 شہریوں کے اغوا اور آپریشن کا رنگ دے کر انہی اکاؤنٹ سے نشر کیا گیا. 28 اکتوبر کو وادی تیرا میں دہشت گرد حملے کی بھی پہلی اطلاع انہی را کے اکاؤنٹ سے دی گئی. 4 اکتوبر کو ان اکاؤنٹ سے ایشیا کے 2 ممالک میں جنگ کی پیش گوئی بھی کی گئی ہے. 5 نومبر کو را کے اکاؤنٹ سے دعویٰ کیا گیا کہ پاک فوج نے کشمیر میں سول آبادی کو نشانہ بنانے کا فیصلہ کیا ہے. 26 اکتوبر کو ظفروال سیکٹر میں سیز فائر کی خلاف ورزی کی وارننگ پہلے ہی انہی بدنام زمانہ اکاؤنٹ سے دی جا چکی تھی. 21 اکتوبر کو دعویٰ کیا گیا کہ 2000 پاکستانی فوجی غزہ پہنچ چکے ہیں. 13 ستمبر کو اننت ناگ میں ہونے والے حملے کا ملبہ بھی ان اکاؤنٹ سے پاکستان پر ڈالا گیا. 6 ستمبر کو تورخم بارڈر پر ہونے والی فائرنگ کو ان پروپیگنڈا اکاؤنٹس نے جنگ بنا کر پیش کیا. دونوں اکاؤنٹس بے بنیاد اور من گھڑت آپریشنز کی خبریں دے کر مودی کے جنگی جنون کا ایندھن بنتے ہیں. دونوں اکاؤنٹ سے دہشت گردی کے حملوں کی اطلاع، تصاویر اور ویڈیوز شیئر ہونا سوالیہ نشان ہے. ایک اہم خبر آپ تک پہنچائیں کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی سیاسی سرگرمیاں تیز ہو گئی ہیں. سابق وزیر اعظم نواز شریف 13 نومبر کو بلوچستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں. لیگی قائد کے دورے کو حتمی شکل اب دے دی گئی ہے. پارٹی ذرائع بتاتے ہیں کہ نواز شریف اپنے دورہ بلوچستان کے دوران 20 سے زائد انتخابی اور اہم سیاسی شخصیات سے ملاقات بھی کرنے جا رہے ہیں. نواز شریف سے ملاقات کے بعد اہم سیاسی کھلاڑی مسلم لیگ نون میں شامل ہو جائیں گے. بلوچستان عوامی پارٹی کے ساتھ سیٹ
एडजस्टमेंट के माहदे का भी ऐलान मुतवक्के है। नवाज शरीफ बलोचिस्तान में पार्टी की नई तंजीम से भी मुलाकात करेंगे। इसी पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। हमें ज्वाइन की है ज़ुहैब हसन काज़मी ने। ज़ुहैब हसन काज़मी, क्या तफसीलात हैं आपके पास? बताइएगा कि कहाँ कहाँ का दौरा करेंगे, किस किस से मुलाकात करेंगे, कौन कौन से अहम रहनुमा इस पार्टी में शामिल हो सकते हैं, क्या खबरें हैं? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद जो हैं वो अपनी सियासी सरगर्मियां तेज़ किए हुए हैं। आज तकरीबन 11 बजे वो गवर्नर हाउस पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने गवर्नर पंजाब अलीगुर रहमान से उनकी अहलिया की वफात पर ताज़ियत भी की। ताहम उनकी 11 बजे से लेकर अब तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग के कायद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज और दीगर साबिक वफाकी वज़रा जो हैं वो सारे यहाँ पर मौजूद थे। अब से कुछ देर कबल जो है जो ये पार्टी कायद नवाज शरीफ और शहबाज दीगर कायदीन की भी वापसी का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है और 4 घंटे के मुकम्मल जो इजलास है इसमें ख़ास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो जनूबी पंजाब के कायदीन हैं, जिनमें अब्दुल रहमान कांजू, अवैस लगारी और जो हमारे गवर्नर हैं वो भी जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं, तो वहाँ के हवाले से भी टिकटों की तकसीम और आइंदा इंतखाबात में उम्मीदवारों के जो सिलेक्शन है उसके बारे में भी तफसीली तबादला ख्याल किया गया। ताहम कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से उनके रहनुमा जो है बाकायदा तौर पर ये 4 घंटे से ज़्यादा यहाँ पर नशिस्त हुई है, उसके बारे में मुकम्मल ब्रीफिंग भी देंगे। जी ठीक है ज़ुहैब, ये भी बताइएगा, कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ मुख्तलिफ सूबों का दौरा करने जा रहे हैं और बलूचिस्तान भी जाएंगे, और ये भी खबरें हैं कि MQM ने भी उनको दावत दी है, MQM से भी मुलाकात करेंगे उनके मरकज़ में जाके। क्या तफसीलात है इस हवाले से? जी बिल्कुल, पाकिस्तान ठीक है, ज़ुहैब काज़मी से भी रब्ता करने की कोशिश करेंगे, तफसीलात हासिल करेंगे। नून लीग ने अपनी सियासी सरगर्मियाँ तेज़ कर दी हैं, अहम मुलाकातों का सिलसिला जारी है और मज़ीद तफसीलात सामने ये आ रही हैं कि मज़ीद सूबों के दौरे भी किए जाएंगे, मज़ीद पार्टी कारकुनान को मुतहरिक किया जाएगा, टिकटों की तकसीम के हवाले से मुशावरत तेज़ कर दी गई है और इत्तेहादियों के हवाले से बहुत सारी खबरें अब सामने आ रही हैं। ज़ुहैब, क्या खबरें इस हवाले से, क्या शेड्यूल होगा? ज़ुहैब से हमारा रब्ता नहीं हो पा रहा और बहुत सारी डेवलपमेंट्स अब सामने आ रही हैं इस हवाले से। आगे बढ़ते हैं, कुछ मज़ीद खल करते हैं और अब बात कर लेते हैं फ़लस्तीन की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती, नून लीग मरकज़ी जनरल काउंसिल का फिर इजलास मुलतवी हो गया। इजलास पार्टी सदर शहबाज शरीफ की हिदायत पर मुलतवी किया गया है। तर्जुमान के मुताबिक स्मॉग की वजह से लगने वाली हेल्थ एमरजेंसी इजलास के अल्तवा की वजह से स्मार्ट लॉकडाउन के तहत हुकूमती ज़ाब्तों की पासदारी करते हुए ये अहम फैसला किया गया है। पार्टी की मरकज़ी जनरल काउंसिल का इजलास 11 नवंबर को होना था, नई तारीख का ऐलान जल्द किया जाएगा। ये तफसीलात सामने आ रही है। 11 नवंबर को इजलास होना था और अब कहा यह जा रहा है कि इस हवाले से नई तारीख जो है वो जल्द अनाउंस कर दी जाएगी। फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए नून लीग का मरकज़ी इजलास मुलतवी हो चुका है। इजलास पार्टी सदर शहबाज शरीफ की हिदायत पर मुलतवी कर दिया गया है। स्मॉग की वजह से लगने वाली हेल्थ एमरजेंसी इजलास की वजह से भी तफसीलात ये सामने आई हैं। और अली, इससे कबल हम जब देख रहे थे कि बलूचिस्तान का दौरा करने जा रहे हैं, तो अगर मुस्लिम लीग नून की पोजीशन की बात की जाए तो वो बलूचिस्तान में और सिंध में बड़ी वीक है, तो अब सिंध में जो है वो अलायंस कर लिया गया अपनी पोजीशन मजबूत करने के लिए। बलूचिस्तान की तरफ नजर है कि किस तरह जो लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट सवाल मारिया इसमें ये है कि उन्होंने इत्तेहाद तो कर लिया है MQM के साथ सिंध के अंदर, तो MQM का क्या वोट बैंक सिंध में है या नून लीग वहां पर वोट ले सकती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अली, हमने देखा पिछले 3 इंतखाबात में ना जो मुस्लिम लीग नून है उसकी कोई ऐसी प्रेजेंस रही नहीं है, और जहाँ पे मुस्लिम लीग नून की प्रेजेंस कम हुई है तो वहाँ पर PTI की प्रेजेंस बढ़ी थी, क्योंकि MQM की भी खास प्रेजेंस वहाँ पर नहीं थी। अब सवाल ये कि इस अलायंस, ये जो पोस्ट इलेक्शन अलायंस है, इसका क्या फायदा होगा नून लीग को या फिर MQM दोनों को? शफक, जब 2018 की बात की जाए तो वहाँ पर सिंध में PMLN ने जो है वो 2% और जबकि MQM की बात की जाए तो उन्होंने 7% जो है वो वोट हासिल किए। तो अब ये देखना है कि पीपल्स पार्टी को ज़्यादा फर्क नहीं इससे पड़ने वाला। बिल्कुल ऐसा ही है। दूसरी जानिब अगर मुस्लिम लीग नून और MQM पाकिस्तान के वफूद की मुलाकात की बात करें तो उसकी अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई है। ज़राए के मुताबिक दोनों जमातों ने सिंध की सतह पर बड़ा इंतखाबी इत्तेहाद बनाना वक्त की अहम तरीन ज़रूरत करार दे दिया है। MQM पाकिस्तान ने नवाज शरीफ को दौरे सिंध के दौरान मुत्तहिदा मरकज़ी दफ्तर आने की दावत भी दी है, जो उन्होंने कबूल भी कर लिया है। ज़रा ये भी बताते हैं कि MQM पाकिस्तान ने मरीम नवाज़ को कराची से इलेक्शन लड़ने की तजवीज़ दी है। कहा कि MQM पाकिस्तान मरीम नवाज़ का इलेक्शन खुद लड़ेगी। नून लीग क़यादत ने MQM की पेशकश पर मुशावरत के बाद जवाब देने का कहा है। तो ये अहम तफसीलात है।
MQM पाकिस्तान और मुस्लिम लीग नून ने इंतखाबी इत्तेहाद का ऐलान कर दिया है। दोनों जमातों के इत्तेहाद पर कराची के शहरियों ने मिले जुले रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। कुछ शहरियों ने इस इत्तेहाद को कराची के लिए अच्छा करार दे दिया, जबकि कुछ की नज़र में इस इत्तेहाद का कोई फ़ायदा नहीं है। बिल्कुल, बात शहरी कुछ और भी बयानात दे रहे हैं। कुछ उनके स्टेटमेंट्स आते हैं कि MQM को पीपल्स पार्टी से भी इत्तेहाद करने का मशवरा दिया है। शहरियों का मजीद क्या कहना है, आपको दिखा देते हैं। 11 पार्टियाँ मिल के इन्होंने कुछ नहीं किया, ये 2 भी मिल जाएं तो कुछ नहीं कर सकती। मुल्क की बर्बादी है इनके हाथों। आगे की सियासत जहाँ तक बात रही, पहले इधर वाली सियासत तो निपटाओ। लोग परेशान हुए हुए कारोबार से, बेरोज़गारियाँ दिन ब दिन आसमान से बातें कर रही हैं और महंगाई जो है आसमान से बातें कर रही है। नून लीग या MQM से कोई सरोकार नहीं है, महंगाई कम होनी चाहिए। नून लीग वाले अपनी जगह सही है, वो अपनी जगह सही है, दोनों का अलग अलग ही होना चाहिए। क्या ख्याल है? दोनों एक साथ होंगे तो बात नहीं बनेगी। क्या ख्याल है? नुकसान ही है सबका या नहीं है? इंशाल्लाह मियाँ साहब आए हैं अभी। मियाँ साहब बहुत अच्छे तरीके से मुल्क को लेके चलेंगे और MQM भी सही है। बहुत अच्छा इत्तेफाक हुआ है इनका, बहुत अच्छा वो हुआ है इनका। इंशाल्लाह मियाँ साहब जिंदाबाद, नून लीग जिंदाबाद। कराची से कामयाब हो जाएगा और वह MQM तो बाकी नून लीग से जब मिलेगा तो बहुत मुश्किल से कामयाब होगा। तो ये तो थे कराची के शहरी। अब अगर हैदराबाद की बात करें तो हैदराबाद के शहरियों ने भी MQM और नून लीग इत्तेहाद को गैर फितरी करार दे दिया है। कहते हैं कि सिंध में MQM का नवाज लीग के साथ इत्तेहाद हो तो भी सिंध को फ़ायदा नहीं होने वाला, यानी नाउमीदी का इजहार है एक तरह से देखा जाए तो। ये बिल्कुल, सिंध में वोट बैंक नहीं है उनका। शहरियों का मजीद कहना था कि माजी में भी ऐसे इत्तेहाद होते रहते हैं मगर अवाम को कोई रिलीफ नहीं मिलता। आपको दिखाते हैं। लीग जो हमेशा MQM को दीवार से लगाती है, अब उससे इत्तेहाद करके ये साबित हो गया कि नून लीग का पंजाब में कोई ये इमेज नहीं, MQM का सिंध में इमेज नहीं। ये दोनों आपस में मिल के कुछ करना चाहते हैं लेकिन होगा कुछ नहीं। जो ये लाहौर में जाके जो ये मुलाकात करी है तो इससे ये नज़र आता है कि MQM जो इंतहाई कमज़ोर हो चुकी है और उस वक्त वो पे एक सहारे की ज़रूरत है। मुझे लग रहा है कि नून लीग भी जो है वो पस्ती की तरफ जा रही है और MQM किसी की हुई नहीं आज तक। जिसके साथ भी उन्होंने इत्तेहाद किया उसको जो है वो आखिर में जाके पीठ में छुरी घोंपी है। सियासी मामला हैं, सियासी लोग तोड़ जोड़ चढ़ता रहता है, लेकिन नून लीग से इत्तेहाद जो है गैर फितरी इत्तेहाद है और ये ज़्यादा देर चल नहीं सकेगा। तो ये तो थे अवाम के रद्द-ए-अमल। यकीनन अवाम का रद्द-ए-अमल बड़ा ज़रूरी है क्योंकि इन्होंने ही वोट देना है और सियासी जमातों के लिए अवाम बड़ी मैटर करती है। आगे बढ़े, एक और अहम खबर है कि सुप्रीम कोर्ट में बहरिया टाउन से 460 अरब रुपए की वसूली का ये केस है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की इन चैम्बर समाअत और अदालती कार्रवाई गैर कानूनी करार अदालत ने रिमार्क्स दिए। सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 के मुताबिक रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से किसी दरख्वास्त पर उठाए जाने वाले एतराज़ात के खिलाफ सिर्फ चैम्बर अपील का तसव्वुर मौजूद है। जाहिदा जावेद असलम की दरख्वास्त पर मुतल्लिका अदालत पहले ही फैसला कर चुकी है। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि आप में से किसी ने जाकर ज़मीन की पैमाइश की है। हुकूमत दरख्वास्त गुजार और दीगर फरीकैन ने मुख्तलिफ पैमाइश बताई है। आखिर पैमाइश करने में क्या हर्ज है? आप फीता लें और पैमाइश करें। ये काम अभी तक क्यों नहीं हुआ? आखिर मुश्किल क्या है? बिल्कुल, हदूद पता होनी चाहिए ताकि कल को तजावुज़ात का मसला ना उठ सके। सरकारी वकील ने कहा कि इस हवाले से मुश्तरका सर्वे करवाया जाए ताकि दूसरी पार्टी एतराज़ ना करे। चीफ जस्टिस ने ये रिमार्क्स दिए, अभी तक करवाया क्यों नहीं गया? आखिर मसला क्या था? इस पर तो फैसला भी मौजूद है, फिर भी पैमाइश क्यों नहीं हुई? सरकारी वकील ने दलाइल देते हुए कहा कि हमने अपने रिकॉर्ड के मुताबिक ज़मीन बताई थी और चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि आपका रिकॉर्ड इतना ही अच्छा होता तो फिर क्या ही बात थी। आपने सोचा होगा कि अब सरकार जाए और ज़मीन की पैमाइश करे। क्या बहरिया टाउन को जो ज़मीन मिली उसका ऑडिट हुआ? 4 साल तक केस क्यों समाअत के लिए मुकर्रर ना हुआ? ये बात हज़म नहीं हो रही। ये अहम तफसीलात हैं आज इस केस के हवाले से। इस हवाले से मज़ीद भी तफसीलात हैं कि हमने अभी तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं की। आप जज्बाती ना हो। जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। हम आपसे सवाल पूछ रहे हैं, आप नाराज़ हो रहे हैं। चीफ जस्टिस ने यह कहा, बहरिया टाउन की हैसियत ज़मीन के मालिक की नहीं बल्कि बिल्डर की है। क्या आप ये चाहते हैं कि बहरिया टाउन कराची का प्रोजेक्ट ख़त्म हो जाए? शबिया नकवी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। शबिया नकवी, क्या तफसीलात हैं?
جی بالکل، آج بیریا ٹاؤن کی جو حوالے سے جو ہیئرنگ ہوئی اس میں چیف جسٹس کے ریمارکس کی ہم بات کریں تو ان کے اہم ریمارکس انہوں نے کہا کہ لگتا ہے کہ سندھ حکومت اور ملیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی دوستی ہوگی ہے، تو رقم کا ایک حصہ بیریا ٹاؤن میں جمع کرایا اور دوسرا بیرون ملک سے آیا۔ ملیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور سندھ حکومت دونوں کہتے تھے کیسے انہیں دیے جائیں، اب دونوں کا اتفاق ہے کہ رقم سندھ حکومت کو منتقل کی جائے۔ ایم ڈی اے نے بیریا ٹاؤن کو تمام متعلقہ منظوریاں دی تھیں۔ اس کا جو وکیل ملین ہے انہوں نے یہ کہا کہ 16,996 ایکڑ کے مطابق لے آؤٹ پلان کی منظوری دی گئی تھی، جس پر جسٹس اظہر من اللہ نے کہا کہ ملیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے قانونی عمل کے بغیر زمین کیسے بیریا ٹاؤن کے حوالے کر دی، زمین عوام کی تھی، ایم ڈی اے کی ذاتی نہیں تھی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کیا بیریا ٹاؤن کو جو زمین ملی اس کا آڈٹ ہوا، 4 سال تک کیس کیوں سماعت کے لیے مقرر نہ ہوا، یہ بات ٹھیک ہے، اپڈیٹ کرنے کے لیے شبیہ نفی تفصیلاً بہت شکریہ آپ کا۔ خبریں اور بھی ہیں آپ تک پہنچائیں گے ایک بریک کے بعد۔ براہ راست آپ کو لیے چلے پنجاب کے صوبائی وزیر کانفرنس کر رہے ہیں۔ جیپ ریلی ہونے جا رہی ہے جو 2016 سے ہر سال ہوتی ہے، اور یہ چولستان ریلی کے بعد سب سے بڑی ریلی ہے جو کہ 200 کلومیٹر کی ریلی ہوتی ہے، اور یہ کوٹ ادو سے شروع ہو کر لیا سے ہوتی ہوئی دوبارہ کوٹ ادو پر آ کر ختم ہوتی ہے۔ 8 نومبر سے اس کا آغاز ہو رہا ہے اور یہ 12 نومبر کو ختم ہوگی۔ آصف بلال لودھی صاحب سیکٹری ٹورزم ہیں، انہوں نے ریلی جو ہے اس کے انتظامات جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں اور انویلنگ کرنی تھی۔ آپ اس حوالے سے کچھ بتانا چاہیں تو بتا دیں۔ بہت شکریہ۔ ادھر آ جائیے جی۔ تھل جیپ ریلی ہماری 8 سے 12 کے درمیان ہر سال منعقد ہوتی ہیں، اور یہ ساؤتھ پنجاب کا ایک بڑا ایونٹ ہے، اور اس کی تقریبات سٹارٹ ہو رہی ہیں آج سے۔ تو آج ہم نے جو یہ زحمت دی ہے سب دوستوں کو، وہ بیسیکلی اس کی جو ٹرافی ہے اس کی ایک فارمل انویلنگ جو رونمائی ہے وہ ہم یہاں کریں گے، ایک چھوٹا سا پرومو دکھائیں گے، اس کے بعد یہ رہنے کا وہ کدھر سے سر یہ لگاؤ، اٹس آلریڈی دیر سر انویلنگ کے لیے۔ سر اگر آپ، میں ریکویسٹ کروں گا کہ سر انویلنگ کر دیں۔ چلو جی بس ٹھیک ہو گیا جی۔ نگران صوبائی وزراء کی نیوز کانفرنس جاری تھی، آگے بڑھے اور کچھ دن بھر کی اچھی خبریں بھی ہیں جو کہ ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے کہ ایف آئی اے اسلام آباد زون کی بڑی کارروائی، اربوں کے فراڈ میں ملوث مرکزی ملزم سمیت 2 ملزمان گرفتار ہو چکے ہیں۔ ملزم غلام سرور نے سی ڈی اے کے افسروں کی ملی بھگت سے 1 ارب روپے کا فراڈ کیا۔ ملزم سادہ لوہ متاثرین کی رقوم میں سی ڈی اے کے افسروں کی مدد سے ہڑپ کرتا رہا۔ جی ہاں، ملزم کو بلو ایریا اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم نے 816 اور 817 کے متاثرین کے اربوں روپے خرد برد کیے۔ ملزم غلام سرور گوندل کے خلاف اربوں روپے کی کرپشن کے شواہد بھی حاصل کر لیے گئے ہیں۔ اسی طرح ملزموں کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ دوران تفتیش ملزمان کے فراڈ سے متعلق مزید انکشافات بھی متوقع ہیں۔ تو یہ ایف آئی اے اسلام آباد کی جانب سے کارروائی کی گئی، اربوں کے فراڈ میں ملوث مرکزی ملزم سمیت 2 ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ کیا تفصیلات اس پر بات کرتے ہیں، ہمیں جوائن کیا نمائندہ پی این این ثاقب سید نے۔ ثاقب، اس کارروائی کا حوال بیان کیجیے گا۔ جی بالکل، جیسے کہ پی اے کی جانب سے آج بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ اربوں کے فراڈ میں ملوث مرکزی ملزم سمیت 2 ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ ملزم غلام سرور نے سی ڈی اے کے افسران کی ملی بھگت سے 1 ارب روپے کا فراڈ کیا ہے۔ اپیل کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ملزم سادہ لوہ سی ڈی اے متاثرین کے رقوم سی ڈی اے کے افسران کی مدد سے ہڑپ کرتا رہا۔ ملزم کو بلو ایریا اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم نے H16 اور I17 کے متاثرین کے اربوں روپے خود برد کی، اور ملزم غلام سرور گوندل کے خلاف اربوں روپے کی کرپشن کے شواہد حاصل کر لیے ہیں۔ ترجمان افیہ کا کہنا ہے کہ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، اور دوران تفتیش ملزمان کے فراڈ سے متعلق مزید انکشافات متوقع ہیں۔ جی ٹھیک ہے، مزید انکشافات بھی متوقع ہیں۔ بہت شکریہ ثاقب سید، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ تو کراچی میں اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں کا سلسلہ نہ رک سکا۔ اکتوبر میں موٹر سائیکل چھیننے اور چوری کی کئی سالہ ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ رواں سال میں 50,000 موٹر سائیکلیں چوری اور چھینی گئیں۔ ذرائع سی پی ایل سی کا یہ بھی بتانا ہے کہ اکتوبر میں چوری اور چھینی گئی وارداتوں میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ جی ہاں، اضافہ ہے، اور اکتوبر میں 817 موٹر سائیکل چھینی گئی، 4,396 چوری ہوئی ہیں۔ شہریوں سے 25 گاڑیاں چھینی گئی اور 182 گاڑیاں چوری کر لی گئی ہیں۔ ذرائع سی پی ایل سی کی جانب سے کہا گیا ہے، اور کراچی کے عوام سے ایک ماہ میں 2,446 موبائل فونز بھی
छीने गए हैं और बड़ी तादाद में शहरी स्ट्रीट क्राइम की वारदातें रिपोर्ट नहीं करवाते। ये एक बड़ी तशवीश तलब बात है, क्योंकि शायद उनको पता भी है कि जो है आगे कोई कार्रवाई होनी नहीं है, हमारी चोरी हुई चीज़ है वापस मिलनी है। इसलिए क्योंकि इसको रोशनियों का शहर कहा जाता था ना, जो कि अब वारदातों का शहर बन चुका है। दिन दहाड़े चोरी, डकैती और इस किस्म की मुतादिद वारदातें रिपोर्ट हो रही हैं और पुलिस की कारकर्दगी पर एक बड़ा सवालिया निशान है, क्योंकि इन वारदातों में कमी नहीं आ रही है। जबकि पुलिस की जानिब से कहा जाता है कि हम कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो कंट्रोल होता नज़र नहीं आ रहा है। यही बात है, हम देखते हैं कि सीसीटीवी फुटेजेस पे सामने होती हैं, उन चोरों की तस्वीर भी हमें मिल जाती है। उनकी जो गाड़ियां, वो जिन गाड़ी में आते हैं या जिन बाइक्स पे चोरी करके आते हैं, वो उसके प्लेट्स, आपको नंबर प्लेट्स नज़र आ रही होती है, लेकिन उसके बावजूद, इतने सबूत होने के बावजूद हम देखते हैं कि पुलिस वहाँ की कराची की जो है वो गिरफ्तार नहीं कर पा रही। तो बड़ी नाकिस कारकर्दगी है, जो कि एक बड़ा सवालिया निशान है। और हम उम्मीद करते हैं कि जो हमारी कराची की पुलिस है इस चीज़ को रिकवर करे और इन क्राइम्स को जो है कंट्रोल में लेकर आए। बिल्कुल ऐसा ही। और इसके अलावा अगर साइफर केस की बात करें तो साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत पर फैसला महफूज। शाह महमूद कुरैशी के फर्द जुर्म आयद करने के खिलाफ दरख्वास्त पर भी फैसला महफूज कर लिया गया है। जी हाँ, तो आज ये समाअत हुई थी जिसके अंदर हमने देखा कि वक्फा भी लेते रहे और इसमें 2-3 जो है वो वक्फे लिए गए और उसके बाद अब इस केस में फैसला महफूज हो चुका है। और ये फैसला कब सुनाया जाएगा इसका हम सबको इंतज़ार होगा। शाह महमूद कुरैशी की फ़र्द जुर्म आयद करने की ये कार्रवाई है जिस पर फैसला महफूज कर लिया गया है और दरख्वास्त पर भी ये फैसला है जो कि अदालत की जानिब से महफूज किया गया। साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज हो चुका है। तो आज ये केस हुआ जिसके अंदर हमने देखा कि एक तवील दलाइल चले, रिमार्क्स भी अदालत की जानिब से आए और फिर अब ये फैसला महफूज हो चुका है। आदिल अब्बासी हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद डिटेल्स लेंगे। आदिल, फैसला महफूज हो चुका है, कब तक ये फैसला सुनाया जाएगा? देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी की जानिब से जमानत की दरख्वास्त भी दायर की गई थी। इसके अलावा शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में ही फर्द जुर्म आयद करने के खिलाफ भी दरख्वास्त जो है वो दायर की गई थी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इन दरख्वास्तों पर समाअत की। प्रोसिक्यूटर जो है FIA के वो भी अदालत में पेश हुए, जो शाह महमूद कुरैशी उनके वकला भी अदालत में पेश हुए। एक तवील दलाइल हुए, चीफ जस्टिस की जानिब से भी रिमार्क किए गए। उसके बाद फैसला जो है अब इन दोनों दरख्वास्तों पर महफूज कर लिया गया है। साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी की जमानत की दरख्वास्त पर भी फैसला महफूज किया गया। इसके अलावा शाह महमूद कुरैशी की फर्द जुर्म आयद करने के खिलाफ दरख्वास्त पर भी फैसला महफूज किया गया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की जानिब से कहा गया कि ये जेल ट्रायल है, इन कैमरा ट्रायल नहीं है। जेल ट्रायल है, इन कैमरा ट्रायल नहीं है। बहुत शुक्रिया, आदिल अब्बासी हमारे साथ मौजूद थे। इश्तियाल अंगेज ट्वीट करने का ये मुकदमा है। लाहौर की सेशन अदालत ने FIA के मुकदमे में खतीजा शाह की जमानत मंजूर कर ली। एडिशनल सेशन जज मोहम्मद नवाज ने महफूज फैसला सुना दिया है। SIA अदालत ने खतीजा शाह की जमानत 1 लाख रुपए मुचलकों के एवज मंजूर की। खतीजा शाह के खिलाफ FIA लाहौर ने मुकदमा दर्ज किया। खतीजा शाह ने अपने वकील बैरिस्टर समीर खोसा एडवोकेट की वसातत से दरखास्त जमानत दायर की थी, तो खतीजा के खिलाफ FIA लाहौर ने यह मुकदमा दर्ज किया। इश्तियाल अंगेज ट्वीट करने का यह मुकदमा था। 9 मई के बाद ही यह मुकदमा दर्ज हुआ था। FIA के मुकदमे में खतीजा शाह की जमानत मंजूर। एडिशनल सेशन जज मोहम्मद नवाज ने महफूज फैसला सुना दिया है। अदालत ने खतीजा शाह की जमानत 1 लाख रुपए के मुचलकों के एवज मंजूर की। खतीजा के खिलाफ FIA लाहौर ने यह मुकदमा दर्ज किया था। इश्तियाल अंगेज ट्वीट करने का ये मुकदमा था और 9 मई के बाद होने वाले जो मुकदमा थे उनमें से एक मुकदमा था। इस पर बात करते हैं, हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा PNN सुलेमान अवान ने। जी सुलेमान, इस कार्रवाई का हवाल बयान कीजिएगा। आज बिल्कुल इश्तियाल अंगेज ट्वीट करने का ये मामला है। अदालत ने FIA के मुकदमे में खतीजा शाह की जमानत जो है बाद गिरफ्तारी वो मंजूर कर ली है। एडिशनल सेशन जज मोहम्मद नवाज ने महफूज फैसला सुनाया है। अदालत ने खतीजा शाह की जमानत जो है वो 1 लाख रुपये की एवज जो मंजूर कर ली है। खतीजा शाह के खिलाफ FIA साइबर क्राइम में मुकदमा दर्ज किया गिरफ्तार रखा था और उसमें FIA की जानिब से ये मौका तैयार किया गया था कि इश्तियाल अंगेज ट्वीट किए गए हैं खतीजा शाह की जानिब से 9 मई के वाकयात में और इसको जो है मुसलसल रीट्वीट किया जा रहा है। और अदालत से जब इनकी जानिब से जो है वो FIA की जानिब से जो है वो रिमांड की सदा की गई थी, तो अदालत ने रिमांड की सदा मुस्तरद कर दी थी और उनको जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवा दिया था। तो उसके बाद उनके वकील स्मैथ खोसा की जानिब से जो है वो
بعد میں گرفتاریاں جو ہے وہ دائر کی گئی تھی، جس پر عدالت نے دلائل مکمل ہونے کے بعد فیصلہ جو ہے محفوظ کر لیا تھا، اور اب جو ہے فیصلہ سناتے ہوئے خدیجہ شاہ کی جو ضمانت ہے وہ منظور کر لی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، فیصلہ سناتے ہوئے ان کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ بہت شکریہ سلیمان امان، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ تو یہ تھے سارے عدالتی معاملات تھے۔ اب ذرا ہم کانگو وائرس کے حوالے سے بات کرتے ہیں، جو کہ بلوچستان میں ایک بار پھر سے سر اٹھا رہا ہے، اس پر بھی بات کریں گے، مگر ابھی آپ کو بتائیں کہ ڈی آئی جی جیل خانہ جات لاہور ریجن نوید راؤف کی سربراہی میں ریجنل کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں 32 کیسز برائے تعلیمی معافی زیر غور آئے۔ کمیٹی نے جانچ پڑتال کے بعد 28 افسران کو تعلیمی معافی کی منظوری دی۔ ریجن کی تمام جیلوں کے سپرنٹینڈنٹس کو ہدایت کی کہ وہ بھی اپنی اپنی جیلوں میں تعلیمی اصلاحات نافذ کریں اور قیدیوں کو زیادہ سے زیادہ تعلیمی سرگرمیوں سے روشناس کروائیں۔ قیدیوں کی ڈیٹا کورسز میں زیادہ سے زیادہ شمولیت کو یقینی بنائیں اور رہائی کے بعد وہ فنی تربیت کو بروئے کار لاتے ہوئے معاشرے کے مفید شہری بن سکے۔ تو بڑا اچھا شفقی اقدام ہے کہ یہ وہ قیدی ہیں جو کہ جرم میں جو ہے وہ ہوتے ہیں ہمارے معاشرے کا جو ہے نظام اس کو خراب کرتے ہیں، اب ان کی ایجوکیشن کی جا رہی ہے، ان کو ایجوکیٹ کیا جا رہا ہے، تو یقیناً یہ بڑا ایک اچھا اقدام ہے۔ ابھی وقت ہے بریک کا۔ تو اب کچھ کانگو وائرس کی بات کر لیتے ہیں، جس کے حوالے سے دیکھا کہ ہیلتھ ایمرجنسی لگ چکی ہے بلوچستان میں۔ کانگو وائرس کے بار جاری ہیں۔ حکومت بلوچستان نے صوبے میں ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کر دی ہے۔ صوبے بھر میں کانگو وائرس سے 18 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں، جبکہ 60 افراد وائرس سے متاثر ہوئے ہیں۔ بالکل ایسے ہی کوئٹہ میں بھی کانگو وائرس سے ایک ڈاکٹر بھی جاں بحق ہوا۔ وائرس سے 15 محکمہ صحت سے تعلق رکھنے والے افراد بھی متاثر ہوئے۔ نگران وزیر صحت بلوچستان نے کہا کہ زیر علاج مریضوں میں 2 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ بلوچستان میں کانگو وائرس ایک بار پھر سے سر اٹھا رہا ہے اور بہت زیادہ کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں، 15 کے قریب کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے صوبہ بھر میں ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ صوبہ بھر میں کانگو وائرس سے 18 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ کوئٹہ میں کانگو وائرس سے ایک ڈاکٹر بھی جان کی بازی ہار چکا ہے۔ بلوچستان میں کانگو وائرس کے وار جاری ہیں، جس کی وجہ سے صوبہ بھر میں ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے اور احتیاط برتنے کا کہا جا رہا ہے شہریوں سے۔ صوبہ بھر میں کانگو وائرس سے 18 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں، اور اگر کوئٹہ کی بات کریں تو کوئٹہ میں کانگو وائرس سے ایک ڈاکٹر بھی جان کی بازی ہار چکا ہے۔ تو بابر اعظم کے فینس کے لیے ایک بری خبر یہ کہ بابر اعظم سے نمبر 1 بیٹر کی بادشاہت چھن چکی ہے۔ قومی کپتان آئی سی سی ون ڈے رینکنگ میں دوسرے نمبر پر چلے گئے ہیں اور بھارتی اوپنر شبمن گل نمبر 1 بیٹر کی پوزیشن پر براجمان ہو گئے ہیں۔ شبمن گل کے 830 رینکنگ پوائنٹس ہو گئے ہیں، جبکہ بابر اعظم 824 رینکنگ پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر آ گئے ہیں۔ ایسا ہی، اور بابر اعظم لگ بھگ 2.5 برس نمبر 1 کی پوزیشن پر رہے۔ اب ون ڈے رینکنگ میں جنوبی افریقہ کے کوئنٹن ڈی کاک تیسرے، بھارت کے ویرات کوہلی چوتھے اور آسٹریلیا کے ڈیوڈ وارنر 5ویں نمبر پر ہیں۔ دوسری طرف پاکستانی سٹار بالر شاہین شاہ افریدی بھی اپنی نمبر 1 پوزیشن کھو بیٹھے ہیں۔ وقت ہے بریک کا۔ پہلے 2 گھنٹوں میں کافی اہم خبریں تھیں جو کہ ہم نے ڈسکس کی ہیں، تو ایک بار پھر پالیٹکس کی جو ہے وہ بات کر لیتے ہیں، سیاست کی بات کر لیتے ہیں۔ تو مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی سیاسی سرگرمیاں تیز ہو چکی ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف 13 نومبر کو بلوچستان کا دورہ کریں گے۔ لیگی قائد کے دورے کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق نواز شریف اپنے دورہ بلوچستان کے دوران 20 سے زائد انتخابی اور اہم سیاسی شخصیات سے ملاقاتیں کریں گے۔ یقینی طور پر نواز شریف سے ملاقات کے بعد اہم سیاسی کھلاڑی مسلم لیگ نون میں شامل ہو جائیں گے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاہدے کا بھی اعلان متوقع ہے۔ اس کے علاوہ نواز شریف بلوچستان میں پارٹی کی نئی تنظیم سے بھی ملاقات کریں گے۔ تو الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہونے کے بعد یہی ہوتا ہے، جتنے بھی سیاسی لیڈران ہیں ان کی جو سیاسی سرگرمیاں وہ تیز ہو جاتی ہیں۔ اور اگر نواز شریف کی بات کریں تو وہ تو لندن سے پاکستان واپس آئے ہی اس لیے ہیں کہ وہ واپس آ کر مسلم لیگ نون کی جتنی بھی سیاسی سرگرمیاں الیکشن سے پہلے اس کو تیز کر سکیں، الیکشن سے پہلے کیمپین کر سکیں اور جو الیکشن مہم ہے اس کو اچھے طریقے سے چلا سکیں، جس کے لیے اب وہ کام کر رہے ہیں اور وہ سرگرمیاں تیز ہو گئی ہیں۔ ملاقاتوں کا، مشاورتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پچھلے دنوں میں بھی انہوں نے کچھ خاص ملاقاتیں کی اور کل متحدہ
मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से इत्तेहाद हुआ और अब ये खबर सामने आई कि वो आइंदा 2 रोज़ों में बलूचिस्तान का दौरा करेंगे, जहाँ पर वो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी से सीट एडजस्टमेंट के हवाले से बातचीत करेंगे। फिर दीगर मुफाहमत और इस हवाले से जो पार्टी टिकट्स के हवाले से भी बातचीत जारी रहेगी। तो ये सारी सिचुएशन है क्योंकि इलेक्शन की डेट अनाउंस हो चुकी है। इस वक्त हमें ये नज़र आ रहा है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो काफ़ी मुतहर्रिक है। दीगर जमातों की निस्बत अगर बात की जाए तो अलायंस बनाए जा रहे हैं और देखा जाए सियासी मंजरनामे में तो मुस्लिम लीग नून जो है वो एक बड़ी ही मजबूत जमात है। तो बाकी जमातें जिनका इतना बदलते हालात बदलते जितना असर नहीं है वो उनके लिए बड़ा ये फ़ायदेमंद होगा मुस्लिम लीग नून के साथ अलायंस बनाना। और अब बलूचिस्तान के क्या सियासी मंजरनामा बनता है ये तो हमें कल जाके पता चलेगा और आगे क्या क्या मुशावरतें होंगी उससे पता चलेगा। फ़लस्तीनियों से जारी यकजहती, नून लीग मरकज़ी जनरल काउंसिल का फिर इजलास मुलतवी। इजलास पार्टी सदर शहबाज शरीफ की हिदायत पर मुलतवी किया गया। तर्जुमान के मुताबिक स्मोक की वजह से लगने वाली हेल्थ इमरजेंसी इजलास के इल्तवा का वजह बनी है। दूसरी जानिब स्मार्ट लॉकडाउन के तहत हुकूमती ज़ाब्तों की पासदारी करते हुए फैसला किया गया। पार्टी के मरकज़ी जनरल काउंसिल का इजलास 11 नवंबर को होना था, मगर अब ये मुलतवी हो चुका है और नई तारीख का ऐलान जल्द किया जाएगा। अब देखना ये कि वो नई तारीख क्या होती है, क्योंकि फ़िलहाल तो ये इजलास जो 11 नवंबर को होना था वो मुलतवी हो चुका है। तो स्मार्ट लॉकडाउन के तहत हुकूमती ज़ाब्तों की पासदारी करते हुए ये फैसला किया गया। पार्टी की मरकज़ी जनरल काउंसिल का इजलास 11 नवंबर को होना था, नई तारीख का ऐलान जल्द किया जाएगा। पार्टी ज़राए की जानिब से कहा गया है फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती, नून लीग मरकज़ी जनरल काउंसिल का इजलास एक बार फिर मुलतवी कर दिया गया है। बिल्कुल ऐसा ही है। दूसरी जानिब अगर हम बात करें मुस्लिम लीग नून और MQM की, तो मुस्लिम लीग नून और MQM पाकिस्तान की और इस हवाले से उनका अलायंस हो चुका है और इसकी अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई है। ज़राए का ये बताना है कि दोनों जमातों ने सिंध की सतह पर बड़ा इंतखाबी इत्तेहाद बनाना वक्त की अहम तरीन ज़रूरत करार दे दिया है। MQM पाकिस्तान ने नवाज शरीफ को दौरे सिंध के दौरान मुत्तहिदा के मरकजी दफ्तर आने की दावत भी दी है, जो उन्होंने कबूल कर ली है। ठीक है, बराह रास्त आपको इस्लामाबाद क्लियर चलें कि इस वक्त वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। उसको दोबारा बहाल करें। क्या आपने मुल्क के गद्दारों और सहूलतकारों और दहशतगर्दों को कोला छोड़ने का इरादा किया है, एक हमें बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है। लिहाजा मैं फादर ऑफ शहीद के तौर पर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने फैसले पर नजरसानी करें और ऐसा मिलिट्री कोर्स को दोबारा बहाल करें, 2D को दोबारा बहाल करें, क्योंकि इससे दुश्मन कुव्वतों को सहूलत मिलता है, मुल्क दुश्मन शरपसंदों को, इंतशार फैलाने वालों को और कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों को सहूलत मिलता है। लिहाजा मैं फरजूर अपील करता हूं कि आप मिलिट्री कोर्स को दोबारा बहाल करें, ताकि हमारे दिल में जो जख्में लिख चुकी है वो मंदबर हो जाए। ऐसा न हो कि आप इस फैसले से हमारी जख्मों पर नमकपाशी हो जाए। लिहाजा मैं फादर ऑफ शहीद के तौर पर आपसे अपील करता हूं कि आप मिलिट्री कोर्स को दोबारा बहाल करें, वरना ये शहीद शुहदा के खून के साथ मजाक होगा। शुक्रिया। प्रोटेक्शन करवा दें। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, शहीद की जो लहू है वो कौम की ज़कात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहीमुल्लाह मेरा नाम है, वालिद का नाम हवलदार शहीद शेरुल्लाह तेरे नलाई से ताल्लुक़ है और मैं गिलगित बल्तिस्तान से मेरा ताल्लुक़ है और डिस्ट्रिक्ट ज़िला गज़र जैसे कि आप सबको पता है उसको शहीदों की सरज़मीन कहा जाता है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाम मेरा वज़ीर फरमान अली है और मेरा ताल्लुक़ बल्तिस्तान के इलाका शिगर वैली से है। मेरे वालिद साहब 1971 की जंग में पाक इंडिया वार की जंग में करगिल सेक्टर में शहीद हो गए, जब मेरी उम्र सिर्फ 3 माह का था जब मेरे वालिद साहब शहीद हो गए। तो मेरे वालिद साहब की जस्द खाकी भी नहीं मिली थी और मैंने यतीमी की ज़िंदगी गुजारी और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं गिलगित बल्तिस्तान की सुप्रीम एपलेट कोर्ट का मैं वकील हूँ और मैं अपने शहीद वालिद और बाकी शहदा के हवाले से मेरा दिल खून के आंसू होता है कि जब आज मुझे पता चला कि शहदा के खून से इस मुल्क में गद्दारी होने जा रहा है, दहशतगर्दों को खुली छुट्टी मिली हुई है और दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं जो आर्मी कोर्ट से आर्मी कोर्ट्स
کو سسپینڈ کرنے جا رہے ہیں اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کو ختم کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، تو آج میں 22 گھنٹے سفر کر کے اسلام آباد میں آپ صحافیوں سے، آپ دوستوں سے اپنے دل کی بات کرنے کے لیے یہاں اسلام آباد میں حاضر ہوں. السلام علیکم. جیسا کہ سب سے پہلے تو میں اپنے تمام ملک بھر کے جو الیکٹرانک میڈیا چینلز ہیں ہمارے، میں ان تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اپنا قیمتی وقت نکال کے ہمارے لیے یہاں پہ تشریف لے کے آئے. اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج کا جو دن ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں پاکستان کی تاریخ. جی، میرا نام انور زیب ہے، میں ممبر بھی ہوں کلفٹن نگر میں، اور میں شہید فیملی سے ہوں، شہید کا بھائی ہوں میں چھوٹا. اور آج ہمارے یہاں جمع ہونے کا جو مقصد ہے، وہ مقصد ہمارا یہ کہ ہم نے انشاءاللہ شہداء پاکستان کے جتنے بھی ہمارے، چاہے وہ آرمی کے ہیں، نیوی کے ہیں، ایئر فورس کے، جتنے بھی ہمارے شہداء ہیں، الحمدللہ ہم نے ایک شہداء فورم بنایا پورے پاکستان کے لیے. اور اس کے بنانے کی وجوہات کیا ہیں، اس کے اغراض و مقاصد کیا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ جو ریسنٹ ایک آپ تمام دوستوں کی نظروں سے گزرا ہوگا، جو ملٹری کورٹس کی بندش کا ایک فیصلہ سامنے آیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے. ہم یہ سمجھتے ہیں یہ ملٹری کورٹس کی جو بندش ہے، یہ بلوائیوں، انتشاریوں کی سہولت کا باعث بن سکتا ہے، خدا نخواستہ. 1952 سے جب سے پاکستان ہمارا بنا تو سیکشن 2(1)D جو تھی، جس کی وجہ سے ملٹری کورٹس جو تھی ان کو سہولت تھی، آسانیاں تھی، وہ دہشت گردوں کے خلاف، بلوائیوں کے خلاف اور اس طرح کے جو ٹیررزم کو سپورٹ کرنے والے لوگ تھے، بالخصوص جاسوس وغیرہ. اور میں اس وقت اس تاریخی دن کے موقع پہ جو ہمارے یہاں پہ آج شہداء فورم کے جمع ہونے کا جو مقصد ہے، جو کلبھوشن یادو کا آپ کو پتہ کہ جس طریقے سے کیس چل رہا تھا، جس میں ہمارا ازلی دشمن بھارت جو ہے وہ اپنے جاسوس کو، جو انٹرنیشنل جاسوس ہے جس نے اس ملک میں نہ صرف ٹیررزم کے واقعات کروائے بلکہ لسانی، مذہبی اور فرقہ وارانہ فسادات میں یہ شخص یہاں پہ شامل رہا پورے پاکستان کے اندر. اس انٹرنیشنل جاسوس کی آسانی کا ہم یہ سمجھتے ہیں، یہ جو سیکشن 2(1)D جو ہے 1952 کا، اس کی بندش سے، ملٹری کورٹ کی بندش سے آپ انٹرنیشنل دنیا کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں کہ انٹرنیشنل دنیا میں جہاں پہ اب دوبارہ سے یہ کیس کھلنے جا رہا ہے، جب وہاں پہ کیس کھلے گا، جو انٹرنیشنل عدالت ہے وہ جب کہے گی آپ کے اپنے ملک میں، اس وقت آپ کے اپنے ملک میں اس حوالے سے جو سیکشن تھا 2(1)D اس کو ختم کر دیا گیا ہے. تو یہ جتنی بھی ہمارے پورے پاکستان میں، جس میں کچھ یہ ہماری بہن گلگت بلتستان سے، یہ ہمارے دوست کوئی پنڈی سے، کوئی اسلام آباد سے، کوئی کراچی سے، کوئی میرپور خاص سے، کوئی ٹھٹا سے، آج پورے پاکستان کی جو تاریخی دن کے اوپر تمام ملکی جو شہداء ہیں انہوں نے مل کے ایک فیصلہ کیا ہے، انہوں نے ایک پلیٹ فارم ترتیب دیا ہے. اور انشاءاللہ منڈے کے دن جا رہے سپریم کورٹ کے اندر ہم پٹیشن دائر کرنے جا رہے ہیں. اس سیکشن کے خلاف نہ ہم کھڑے ہوں گے بلکہ ہم اپنی عوام سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ہمارا ساتھ دیں، اپنے شہداء کا ساتھ دیں. اور ہمارے اس حوالے سے کچھ مطالبات ہیں جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا، اور میں چاہوں گا اس حوالے سے جو ہمارے مطالبات ہیں انشاءاللہ ہمارے دوست جو ہیں وہ اس کی کاپیز بھی آپ سے شیئر کر لیں گے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے شہیدوں کا جو خون ہے وہ کائنڈلی آپ رائے گاہ نہ جانے دیں. ہم اپنی عوام سے ریکویسٹ کرتے ہیں اور وہ سپریم کورٹ سے ڈیمانڈ کریں کہ فوجی عدالتوں کو کائنڈلی آپ اپنا کام کرنے دیں. یہ جو سیکشن 2(1)D جو 1952 کا، اس کو فل فورس پہ دوبارہ نافذ کیا جائے تاکہ فوجی عدالتیں اپنے، جن کے کریڈیبلٹی آپ نے خود دیکھا جس طریقے سے وہ وہاں پہ فیصلے، آپ مجھے بتائیں کہ عام جج جس کے پاس نہ کوئی سیکیورٹی ہے نہ کوئی اس طریقے کے وسائل ہیں، وہ کس طریقے سے ایک بڑے دہشت گرد کا فیصلہ دے سکتا ہے؟ ایون کلبھوشن یادو کیس کے حوالے سے کافی ساری مشکلات ہیں سول کورٹس کے لیے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب یہ 1952 سیکشن 2(1)D ختم ہوگا تو ایک مرتبہ پھر سے موقع ملے گا ہماری ملٹری عدالتوں کو. جو سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہمارے جسٹس فائز عیسیٰ صاحب، ہمارے تمام شہداء جو شہداء فورم میں آپ سے متقاضی ہے اس چیز کا کہ آپ خدا رہا یہ سیکشن 2(1)D کو ختم کریں. اور دوسرا ہمارا یہ ہے کہ عالمی عدالت میں جو زیر سماعت کلبھوشن یادو کیس ہے، اس کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کو ہر صورت بحال کیا جائے. تیسرا جو ہماری ڈیمانڈ ہے، حساس اور قومی تنصیبات کو ہرگز غیر محفوظ نہ ہونے دیا جائے، کیونکہ جب یہ جو سیکرٹ ایکٹ ہے ہمارا، یہ بیسیکلی جاسوسوں کے حوالے سے بنائے گئے. آپ دیکھیں ریسنٹ جس طریقے ملک بھر میں دہشت گردی کے لہر میں اس قدر شدید اضافہ ہوا، اس کی وجہ ہے کہ جو ان کا جاسوس نیٹ ورک ہے ان کو یہ چیز پتہ چل چکی ہے کہ پاکستان بھر سے 2(1)D کو ختم کیا گیا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جاسوسوں اور غداروں کی حوصلہ شکنی کی جائے
اور ان کے سزا دینے والے قوانین کو بالخصوص 1952 کے سیکشن 2(1)D کو فی الفور سپریم کورٹ بحال کرے. اس سے ملکی سلامتی کو ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ کسی صورت داؤ پہ نہ لگایا جائے. جاسوسی کے نیٹ ورکس اور شہداء کے قاتلوں کو منطقی انجام تک پہنچانا ہمارا اور آپ کا، اس الیکٹرانک میڈیا کا، اس شہداء فورم کا اور ہماری تمام عوام کا متفقہ یہ فرض ہے کہ ہم ان قاتلوں کو، شہداء کے قاتلوں کو منطقی انجام تک پہنچائیں. فوجی عدالتیں اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی بحالی ہی ایسے عناصر کو سزا دلوا سکتی ہے. وہ کیپیبل بھی ہیں، ان کے پاس سیکیورٹی بھی ہے اور وہ بہتر انداز میں کام کر سکتی ہیں. ہماری چوتھی جو ڈیمانڈ ہے، ملک کے غیر معمولی حالات غیر معمولی اقدامات کے متقاضی ہیں. فوجی عدالتوں اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کو غیر فعال کرنے سے ملک میں ایک بار پھر دہشت گردی کی لہر نے جنم لے لی ہے، جو کہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ کیا ہمارا ملک، ہم آپ سے سوال پوچھتے ہیں، بالفضل سپریم کورٹ سے ہم سوال پوچھتے ہیں، کیا ہمارا ملک موجودہ حالات میں دہشت گردوں اور عسکریت پسندوں جاسوسوں کے مقدمات کو سول عدالتوں میں طویل مدت تک لٹکانے کا متحمل ہو سکتا ہے؟ اور اگر نہیں ہو سکتا تو خدا را ہم بار بار آپ سے ریکویسٹ کریں کہ 2(1)D کو فی الفور ختم کیے جائے. کیا قانونی مشگافیوں اور عدالتی استداد کی کمی کا فائدہ دہشت گردوں کی باعزت رہائی کی صورت میں ہونا چاہیے؟ کیا عوام اس چیز کے لیے تیار ہیں کہ ان سول عدالتوں میں ان کے کیسے لٹکے رہیں اور یہ لوگ کھلے دندناتے رہیں؟ ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ جاسوسی نیٹ ورکس اور دشمن قوتوں کے مذموم عزائم سے نمٹنے کے لیے استحکام پاکستان کے لیے انتہائی ضروری ہے. اور یہ ایک بہترین 1952 سے آج تک یہ بہترین مؤثر ہتھیار کے طور پہ کام کر رہا تھا، جس میں ہماری ملٹری کورٹس جاسوسوں کے خلاف اور ان دہشت گردوں کے خلاف اپنے ڈیسیشن دے رہی تھی. اس کی غیر فعالی حقیقی معنوں میں ملکی سلامتی کو داؤ لگانے کی مترادف ہوگی، جس کے یہ شہداء فورم کسی صورت بھی اجازت نہیں دے گا. لہٰذا ہمارے تمام شہداء فورم کا یہ مطالبہ ہے آپ سے، کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کو سپریم کورٹ ہر قیمت پر ملک و قوم کی سلامتی کے ضامن کے طور پر دوبارہ بحال کرے. سب سے پہلے تو اپنا تعارف کرتا چلوں. نوابزادہ جمال ریحسانی، فرزند شہید نوابزادہ سراج ریحسانی، جو کہ 2018 میں بلوچستان میں اپنے 300 سے زائد شہداء کے ساتھ شہید ہوئے. آج کا جو مدعا ہے، جو میرا آپ لوگوں سے خطاب ایکسپریس کر رہا ہوں، میں پریس کانفرنس کر رہا ہوں، ایک شہداء کے فرزند کے حیثیت سے کر رہا ہوں، ایک شہداء کے شہید کے بھائی کے حیثیت سے کر رہا ہوں. اور ہم جب جمع ہوئے ہیں، KPK سے بھی آئے ہیں، بلوچستان سے بھی آئے ہیں، اگر آپ پیچھے دیکھیں تو شہداء کے لواحقین سارے جمع ہوئے ہیں. ہم اپنے شہداء کے لیے جمع ہوئے ہیں. ہم آج یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ جو ہم نے قربانیاں دی ہیں، اس ملک کی دفاع کے لیے دی ہیں، اس ملک کی سلامتی کے لیے دی ہیں، کسی ذاتی مفاد کے لیے نہیں دی ہیں ہم نے. تو خدا ملٹری کورٹ کو الاؤ کریں. جو سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے، اس سے شہداء کے لواحقین کو دکھ اور رنج کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس سے جو ہمارا سیکیورٹی ہے وہ کمپرومائز ہو رہا ہے. فوجی جو عدالتیں ہیں، ان کی جو بندش جو سپریم کورٹ نے کیا ہے، اس فیصلے کے بعد جتنے بھی ہمارے شہداء ہیں جنہوں نے اس ملک کے لیے قربانی دی ہے، خواہ وہ سول لائن سے تعلق رکھتے ہو یا ملٹری سے، ہم اکٹھے ہوئے ہیں کہ اس کے اوپر آپ نظر ثانی کریں. کیونکہ اگر یہ سارے ایک انٹرلنک طریقے سے جو آپ کا دہشت گردی ہوتا ہے، تو یہ سارے ایک انٹرلنک ہیں. فار ایگزامپل، اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن نہیں دیتا، کوئی غدار آپ کو انفارمیشن نہیں دیتا، اگر کوئی جاسوسی نیٹ ورک آپ کے صوبوں میں وہ نیٹ ورک یا کام نہیں کرتا، پھر یہ دہشت گردی کیسی ہوتی ہے؟ تو اگر یہ اسی سیکشن 2(1)D کو آپ
غیر فعال کر رہے ہیں، اس کی جو اصل جو ایڈوانٹیج ہے وہ کون لے جا رہا ہے، ہمیں اس کے اوپر سوچنا چاہیے. ہم اگر شہداء کے لیے یہاں موجود ہیں، یکجا ہوئے ہیں، تو ہم کس کو اپنے شہداء کی، کیونکہ شہید سے یا جان کی قربانی سے کوئی بڑا قربانی نہیں ہوتا. اگر ہم اپنے ملک کے لیے اپنے دادا کو، اپنے بھائی کو، اپنے بیٹے کو، اپنے والد کو قربان کر سکتے ہیں تو یہ ہمارے اوپر فرض بنتا ہے کہ ہم ان شہداء کے لیے کھڑے ہوں. اور ہم یہ اپیل کرتے ہیں سپریم کورٹ سے کہ اس ایکٹ کے اوپر آپ نظر ثانی کریں تاکہ ان غداروں کو، ان عناصر کو یہ اجازت نہ دیں کہ وہ ہمارے ملک میں دھندناتن پھریں. میں کیونکہ ایک شہید کے فیملی سے تعلق رکھتا ہوں تو ہم کبھی بھی یہ اجازت نہیں دیں گے کسی کو بھی کہ وہ ہمارے شہداء کے خون کے ساتھ کھیلے. ہم انصاف چاہتے ہیں اور ہم مایوس ہیں کہ آج یہ ہمیں اس ایکٹ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تھوڑا سا میں بتاتا چلوں کہ جیسے میرے بھائی نے عرض کیا کہ کلبھوشن یادو کا جو کیس تھا وہ بھی تھوڑا ورنریبل ہو گیا ہے. تو کس وجہ سے ورنریبل ہو گیا ہے؟ اور اس ایکٹ کو جو اناؤنس کیا گیا ہے اس کی وجہ سے بھارت نے اس کو سوشل میڈیا پر اٹھایا ہے کہ پاکستان کے خود کے سپریم کورٹ نے اس کو اناؤنس کیا، تو انہوں نے ایک ہمارے لیے ایک بڑا سا اس کے اوپر توجہ دے رہے ہیں. تو کلبھوشن یادو وہ بندہ ہے جو کہ بلوچستان میں اس نے آپریشنز کرائے ہیں. میرے والد کی شہادت میں اس کا اور اس کے نیٹ ورک کا ہاتھ تھا. پھر میں کس کو پکڑوں؟ کیا میں چیف جسٹس آف پاکستان کو پکڑوں؟ کیا میں سپریم کورٹ آف پاکستان کو پکڑوں؟ میں کس کو پکڑوں؟ ہم اپنے شہداء کے لیے کس کی طرف جائیں؟ ایک اور بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے آپ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان کے لا اینڈ آرڈر کی سچویشنز ہیں. تحریک لبیک پاکستان اور بلوچستان لبریشن آرمی جو کہ BLA کے نام سے مشہور ہے، اس جیسے دہشت گرد و تنظیموں کو کیوں کھلی چھوٹ دیا جا رہا ہے جنہوں نے 85,000 جو سے زائد پاکستانیوں کو شہید کیا، خواہ وہ سول لائن سے ان کا تعلق ہو یا ملٹری لا انفورسنگ ایجنسی سے ان کا تعلق ہو. اس کے علاوہ اگر آپ جائیں گے جو گلوبل ٹیررسٹ انڈیکس ہے اس میں اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کی جو دہشت گردی کی جو متاثر ملکوں میں سر فہرست ہے. اس کی 2023 میں صرف 2,700 شہادتیں ہمارے لوگ شہید ہوئے. تو ہم کس کے پاس جائیں؟ تو دہشت گردی کی جو یہ عروج ہے اس کی جو اسی وقت اگر ہم جو فوجی عدالتیں ہیں اس کو ختم کر رہے ہیں تو یہ تو ہمارے ساتھ کھلی تضاد ہوئی. ہم اپنے شہداء کے بچوں کو، ان کے خاندانوں کو ہم کیا جواب دیں گے جو کہ ایک مخصوص جو مائنڈ سیٹ کے ججز کی وجہ سے جو پاکستان کے جو عدالتی نظام ہے اس میں جو شکست پڑی ہے. تو ہم کس کو پکڑیں کہ ہمارے شہداء کو ہم انصاف دیں؟ یہ جو ایکٹ ہے پاکستانی آرمی کے لیے بڑا ڈیمورل ایکٹ ہے. ان لوگوں کے لیے بڑا یہ افسوسناک ایکٹ ہے جو کہ اس ملک کے لیے انہوں نے پہلے بھی شہادتیں دی ہیں اور آگے بھی دریغ نہیں کریں گے. تو خدا را اس فیصلے پر نظر ثانی کرے. ہم سارے ایک ہی کاز کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں مختلف جگہوں سے، لیکن ہمارا مشن ایک ہے کہ ہم نے شہادتیں قبول کی ہیں لیکن پاکستان کے جو سیکیورٹی ہے یا پاکستان کے نام پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا. تو خدا را اس پر آپ نظر ثانی کریں. آپ شاید طریقے طالبان کہنا چاہتے ہیں، طالبان. السلام علیکم. میرا نام فوزیہ ہے اور میں گلگت بلتستان اسکرٹو سے تعلق رکھتی ہوں. میرے فادر فیبرری 1999 میں شہید ہوئے. تو آج یہاں پہ آنے کا مقصد ہے کہ میں اپنی آواز بلند کرنا چاہتی ہوں جہاں تک میری آواز جا سکتی ہے کہ جو ملٹری کوڈ ہے اس کو دوبارہ بحال کیا جائے، کیونکہ یہ ہم سب کی آواز ہے. کرگل وار میں جب 400 شہداء صرف گلگت بلتستان میں سے تھے تو ان سب کا خون رائگاں ہو رہا ہے. صرف کرگل وار نہیں تھے، اس طرح بہت سارے والوں ہیں. اب تک جتنے بھی شہداء ہیں ان سب کا خون ہم رائگاں جانے نہیں دیں گے. ہم اپنی آواز بلند کریں گے. ایک شہید کی بیٹی ہونے کے ناطے میں اپنی آواز بلند کروں گی. یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ جو آرمی کوڈ ہے اس کو دوبارہ بحال کیا جائے. تھینک یو. شکریہ. زندہ باد.
जिंदाबाद। Assalamu alaikum. Myself Mohammad Jamshed from Wales University Mechatronics Engineering. میرے والد صاحب عبد القیوم شہید پاکستان ایئر فورس سے تھے جو کہ 2013 میں شہید ہوئے. میں آپ لوگوں سے کوئی اس طرح ایک فارمل ڈسکشن نہیں, میں آپ لوگوں سے اپنے دل کی چند باتیں شیئر کروں گا کہ جب سے ہمیں اس افسوسناک واقعہ جس کو اگر ثانیہ قرار دیا جائے تو غم نہیں ہے, جو کہ اکثر سپریم کورٹ نے اور ان کے ججز نے ہمارے سامنے رکھا. میں اگر اپنے والد کا ذکر کروں تقریباً 2013 میں بلوچستان میں انہوں نے جام شہادت نوش کیا, جو کہ ایک بم دھماکے کی وجہ سے ہوئی ان کی شہادت. تو اس شہید نے, جتنے یہ لوگ یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں, اس شہید نے تو اپنے ملک سے اپنی قوم سے جو وفا کرنی تھی وہ تو وہ لوگ کر گئے. اس قوم نے جو اس شہید سے وفا کرنی ہے وہ اس قوم میں بالکل بھی نہیں نظر آ رہی کہ ہم لوگوں نے ایک شہید جس نے قربانی دی اپنے ملک کی خاطر, ہم اسی ملک کو اگر دوبارہ اس کی قربانی دینے کے باوجود ہم دوبارہ دور پہ لگا دیں اس صورت میں کہ جتنے ہم لوگوں کے ایکٹس تھے جو ان حادثات کی جس وجہ سے لوگ شہید ہوئے ان کے مجرموں کو سزا دینے کا جو ایک فارمل طریقہ تھا, ان کے مجرموں کو پکڑنے کا اور ان کو سزا دینے کا جو ایک لوکل ملٹری کورٹس کی صورت میں پاکستان میں موجود تھا, اس کا وجود ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. یہ چیز مترادف ہے بالکل اس کے کہ جو لوگ ان حملوں میں یا ان واقعات میں ملوث تھے, مجرم تھے, ان لوگوں کو کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے کہ آپ ان کو کوئی ملک میں پوچھنے والا نہیں ہے. اس کی وجہ اب کیونکہ سول کورٹس بھی یہاں پہ موجود ہوتے ہیں لوگوں کے جرائم کی سزا دینے کے لیے, لیکن سول کورٹس کی اتنی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے انٹیلیجنس نیٹ ورکس کے جو اندرونی معاملات ہیں ان تک پہنچ سکے. میں یہاں پہ موجود ہوں, چکوال شہر سے میرا تعلق ہے اور چکوال کے جتنے بھی شہداء ہیں انکلوڈنگ یہ سارا فورم جو یہاں پہ پورے پاکستان کے شہداء کو یہاں پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں, شہداء کی لواحقین کو, کہ ابھی یہاں پہ جتنے لوگ موجود ہیں آپ لوگوں کے بیک سائڈ پہ سارے شہداء کے لواحقین بیٹھے ہیں. آپ لوگوں میں سے جو لوگ اگر ایک عام انسان چلا جائے آپ کی زندگی سے تو آپ کو اس دکھ کا اندازہ ہوگا. ہر ایک کی زندگی میں لوگ پیدا ہوتے ہیں, فوت ہوتے ہیں, یہ سسٹم چل رہا ہے, دنیا میں چل رہا ہے, قدرت کا نظام ہے. تو ایک انسان کے جانے کا جو دکھ ہوتا ہے وہ ایک نارمل انسان کے جانے کا دکھ ایک طرف, لیکن ایک شخص جس کو اس کے پورے خاندان نے, اس کے والدین, اس کی والدہ اس کو گھر سے بھیجتی ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کو اس وطن کے لیے, اس قوم کی جو فوج کی وردی ہے وہ پہنا کے بھیج رہی ہوں کہ یہ اس ملک کی حفاظت کرے. اگر وہ اس کا لاج جو ہے وہاں شہید ہو جائے, اس ملک کے لیے اپنی قربانی دے دے اور بعد میں اس ملک کی عوام اس کے اس دیے گئے خون کی قدر نہ کرے, تو آپ اندازہ کریں اس شہید کی ماں پہ کیا گزرے گی. یہ ایک بات صرف اگر ہم لوگ کامنلی یہاں پہ بتاتے رہیں کہ رسپورٹس کو بحال کر دیں, صرف یہ اس کی وجہ نہیں ہے, اس کے پیچھے کافی ساری وجہ ہے, کافی سارے لوگوں کے جذبات اس سے منسلک ہیں. میں آپ لوگوں کی مثال دیتا ہوں کہ ایک کیس ہوا, اس کے جو مجرم تھے ان کو سزا دینی ہے ملٹری کورٹ میں. اس ملٹری کورٹ کو اگر یہاں پہ بند کر دیا جائے تو اس کے جو مجرمین ہیں ان کو سزا نہیں ملے گی. جب سزا نہیں ملے گی تو جو لوگ اس کے لواحقین ہیں ان پہ کیا گزرے گی کہ گورنمنٹ نے, اور وہ اسپیسیفکلی ٹارگیٹ کریں گے اس جج کو جس نے اس ایکٹ کو ختم کیا ہے, جس نے ملٹری کورٹس کی بندش کا اعلان کیا ہے کہ اس شخص کی وجہ سے میرے بیٹے کا جو خون تھا اس کا بدلہ نہیں لیا گیا. میری ریکویسٹ ہے, ہم پورے فارم کی ریکویسٹ ہے کہ سپریم کورٹ سے کہ وہ اپنے اس ایکٹ کو دوبارہ بحال کریں اور ملٹری کورٹس کو دوبارہ بحال کریں تاکہ دہشت گردی کے جو جتنے مجرمین ہیں ان سب کو سزا مل سکے. تھینک یو. سوال میرا سر یہ ہے کہ اچھا پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام منفرد احسانی ہے, میں نصیر آباد ڈویژن کے شعبہ فارم کا ہیڈ ہوں. آپ لوگوں کو جیسے کہ تمام صحافی حضرات کو پتہ ہے کہ اس وقت ہمارا ملک کس مرحلے سے گزر رہا ہے, دہشت گردی روٹ پر ہے. حالیہ واقعات میں اب دیکھیں, پسنی میں ہمارے 14 فوجی جوانوں کو شہید کیا گیا, تربت میں ہمارے گجرانوالہ کے مزدوروں کو شہید کیا گیا, مسکن میں نوابزادہ سراج رحسانی کے ساتھ 300 لوگ شہید ہوئے, آلی میں مسکن میں ایک دھماکے میں ہمارے 80 سے زائد لوگ شہید ہوئے. اسی طرح ہمارے فوجی جوانوں کو اور جو ہے ایف سی کے جوانوں کو, سویلین کو جس طرح بلوچستان میں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے یہ آپ سب کے سامنے ہے. میں سپریم کورٹ سے ایک چیز پوچھنا چاہتا ہوں
کیا آپ کے سول ججوں نے جیسے نواز شہید کے قاتلوں کو سزا دی؟ کیا آپ کے ان ججوں نے جسٹس چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ مسکران زئی شہید کے قاتلوں کو سزا دی؟ بلوچستان میں وہ حالات ہیں، شاید میرا چیف جسٹس آنریبل قاضی فیض عیسیٰ کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے۔ آپ کو قاضی صاحب پتا ہے کہ بلوچستان میں ایک سیشن جج نے جب ایک دہشت گرد کو سزا دی تو وہ جوئی جیل سے نکلا، وہ ٹارگٹ ہوا۔ کیا اس طرح آپ سیکشن 2&D کو ختم کر کے ان ججوں کو، ان دہشت گردوں کو کھلی چھوٹ دے رہے ہیں؟ دہشت گردی جب تک دہشت گردوں کے سہولتکار اور ہمارے ملک میں نہیں ہوں گے تو وہ کبھی بھی ہمارے اوپر دھماکے نہیں کریں گے۔ لہٰذا میں چیف جسٹس آف پاکستان سے گزارش کرتا ہوں، خدا کے واسطے شہداء کی فیملیوں کی طرف دیکھیں، اور دہشت گرد جب یہ سیکشن ختم کی گئی ہے تو دہشت گردوں کا دہشت گردی کو دیکھیں۔ کچھ کے بعد میاں والی میں جو کیا ہوا ہے، ہمارے فورس پر جو حملہ ہوا ہے، پسری میں ہمارے فورسز پر جو حملہ ہوا ہے، اب میرے خیال 4-5 دنوں میں بلوچستان کے علاقے تربت میں 8 کے 12 سے زیادہ مزدوروں کو شہید کیا گیا ہے۔ کیا میں ان مزدوروں کا نمون کس کے ہاتھ پہ تلاش کروں جب گولان میں میرے مزدوروں کو جن کے پاؤں میں چپلی نہیں تھے دہشت گردوں نے ٹارگٹ کیا؟ کیا ان شہیدوں کا نمون میں کس کے ہاتھ پہ تلاش کروں کہ 12 ربیع الاول کے جلوس پہ میرے 80 سے زیادہ لوگ شہید ہوئے؟ کیا میں ان شہیدوں کا اپنا نمون کس کے ہاتھ پہ تلاش کروں کہ 14 سال کے میرے اکمل کو شہید کیا جاتا ہے فٹ بال گراؤنڈ میں؟ کیا میں اپنے ڈرینگر کے 300 سے زائد شہیدوں کا لہو کس کے ہاتھ پہ تلاش کروں؟ لہذا میں چیف جسٹس آف پاکستان سے دستبستہ اپیل کرتا ہوں کہ اس سیکشن کو 2&D کو بحال کیا جائے تاکہ دہشت گرد پھر کروپشن کی طرح ہمارے صوبے میں دہشت گردی نہیں کرے۔ کیا آپ کو پتا ہے کہ میں تو سلام نام لیتا ہوں کہ کروپشن کو کس نے بھیجا؟ کروپشن نے وہاں ہمیں شیعہ اور سنی کے نام پہ شہید کروایا، کروپشن نے وہاں ہمیں پنجابی اور بلوچ کے نام پہ شہید کروایا، کروپشن نے وہاں پہ ہمارے جتنے بھی فوجی جوان ہیں ان کو بلوچوں کے نام پہ شہید کروایا گیا۔ میں خدا کی قسم کہتا ہوں یہ کوئی بلوچ نہیں ہے، یہ کوئی کیا نہیں ہے، صرف دہشت گردی جو ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا ہے اور دوسرے ملک ہے وہ دہشت گردی پھیلا رہے ہیں، وہ کروپشن کی صورت میں پھیلا رہے ہیں، ان کے ہر ایجنٹ یہاں موجود ہے۔ لہٰذا میں چیف جسٹس سے پھر اپیل کرتا ہوں منڈے کے دن ہم اس کیس کو فائل کر رہے ہیں۔ مجھے تو یہ تھا کہ میرا یہ سوال ہے کہ گورنمنٹ ہے کہ اس سیکشن کو بول جائے گا اپیل کے لیے، جو صرف یہاں پہ بیٹھے اعظم کو جانا چاہیے تھا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں شہید ہونے والوں دہشت گردوں کے خلاف جنگ چیت کر رہے ہیں۔ دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں شہید ہونے والوں کے اہل خانہ کی یہ نیوز کانفرنس ہے، اور ایک ہی اپیل کی گئی ہے کہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو فیصلہ عدالت نے لیا ہے اس فیصلے کو اسے واپس لیا جائے، اور ان کی جانب سے یہ بھی اعلان کیا گیا کہ وہ ایک پلیٹ فارم ترتیب دیں گے اور سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جہاں پر یہ اپیل کی جائے گی کہ عدالت اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ اور جب شہداء کے لواحقین یہ پریس کانفرنس کر رہے تو ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ شہید سے بڑی کسی کی قربانی نہیں ہوتی۔ عوام سپریم کورٹ سے مطالبہ کرے کہ فوجی عدالتوں کو کام کرنے دیا جائے، جبکہ فوجی عدالتوں کو فوری بحال کیا جائے، یہ مطالبہ کیا گیا ہے ان شہداء کے خاندانوں کی جانب سے۔ شہداء کے خاندانوں نے بہت دکھ اٹھائے ہیں، یہ کہا گیا ان سب کی جانب سے شہداء کے لواحقین کا فیصلے کے خلاف پٹیشن دائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور یہ سوال کیا گیا ان کی جانب سے کہ کس قانون کے تحت ملٹری کورٹس کو بند کیا گیا۔ یہ ان لواحقین کی جانب سے سوال کیا گیا ہے، سپریم کورٹ کے سامنے یہ سوال رکھا گیا ہے اور ہاتھ جوڑ کر یہ سوالات کیے گئے ہیں، مطالبات سامنے رکھے گئے ہیں، اور کہا گیا ہے کہ کل عدم تنظیموں کو کیوں کھلی چھوٹ دی جا رہی ہے، شہید سے بڑی کسی کی قربانی نہیں ہوتی، یہ شہداء کے اہل خانہ کی جانب سے کہا گیا ہے۔ جی ہاں، اسلام آباد میں شہداء کی فیملی کی جانب سے نیوز کانفرنس کی جا رہی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ فوجی عدالتوں کو بحال کریں، سیکشن 2(1)D کو بحال کیا جائے، ملٹری کورٹس کی بندش کا جو فیصلہ آیا تھا سپریم کورٹ کی جانب سے، جس کے بعد فوجی شہداء کے اہل خانہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس فیصلے کو ختم کر کے فوجی عدالتوں کے فیصلے کو بحال کیا جائے۔
रहनुमा IPP खुरम जो हमीद रोखड़ी भी हमारे साथ मौजूद है। खुरम हमीद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। यकीनन जिस तरह आपने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी होगी, इन ख़ानदानों के जो प्यारे हैं यकीनन उन्होंने मुल्क के लिए जो है अपनी जानें दी और इनके सेंटिमेंट्स हैं जिनको इग्नोर नहीं किया जा सकता। देखिए, ख़ानदानों का जो प्यार है वो एक नेचुरल चीज़ है। हम जाते हैं ग्राउंड फैक्ट्स के ऊपर। पाकिस्तान को आप दुनिया के बाकी ममालिक के साथ मिलाकर अगर उनकी मिसाल के देकर यहाँ पर कुछ करना चाहेंगे तो वो थोड़ा सा इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ ये है कि हम ये देखें कि हमारा इशू है क्या, और किसी भी जो फैसला होता है, कोई भी जो आप फैसला देते हैं उससे किसको तकलीफ पहुँचती है और किस फैसले के साथ कौन कमज़ोर होता है, ये सबसे अहम चीज़ें देखें। अब पाकिस्तान के लॉ एंड ऑर्डर के तहत या लॉ एंड ऑर्डर को समझते हुए या पाकिस्तान की सिचुएशन को देखते हुए आपने असर्टन करना है कि आपका कोई भी जो फैसला है या आपका कोई भी जो पेशकदमी है वो किसको फायदा देती है और किसको डीमोरलाइज करती है। हमें इस उम्र में आकर मुख्तलिफ मराहल से गुजरने के बाद हमें समझ आइए कि हम किस मकाम पर हैं, हमारा मुल्क किस जगह पर है, हमारे असल दुश्मन कौन है, हमें कौन दुनिया में देखना नहीं चाहता। अब इस तमाम बात को समझिए और देखिए कि कितनी बड़ी मुहिम एक चलती रही कि जिसमें पाकिस्तान को बहुत सारी कुव्वतें चाहती हैं कि ये कमज़ोर हो जाए, और पाकिस्तान की जो अवाम है या जो इस मुल्क से मोहब्बत करने वाले हैं, चाहे ओवरसीज से, चाहे गाँव का है, चाहे अरबपति है, चाहे जैसा भी है, उनके अंदर हुब्बुल वतनी का जो जज्बा था वो बाकी तमाम ममालिक से ज्यादा था। मेरे लफ्ज़ पे गौर कीजिएगा, लेकिन उस हुब्बुल वतनी के जज्बे को कुछ डैमेज किया गया है। तो मैं इस चीज़ को देखते हुए और ये शोहदा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसको सुनते हुए, मैं अभी बाहर आपका जब आया कॉल आई तो मैं टीवी से बाहर आ गया, तो इस चीज़ को देखते हुए तमाम अरबाब इख्तियार और अदालतों के अंदर बैठे हुए हमारी जो सबसे सीनियर जुडिशरी है उनसे ये लाजमी दरख्वास्त हो कि पाकिस्तान के इस मसले को सिर्फ शोहदा का मसला ना समझा जाए। शोहदा ने तो जान दे दी, उनके लवाहिकीन हैं, वो तो उन्होंने तो अपने मुल्क के लिए जो करना था कर दिया और वो फेस कर रहे हैं। आने वाले हमारे चैलेंजेस ऐसे हैं, हमारे हालात ऐसे हैं कि हम बहुत सारी चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते, और इस फैसले से जो मुझे लगता है या मेरा जो कंसर्न है, हो सकता है कि इसकी 600 जस्टिफिकेशन हों, इसकी बहुत सारी रीजंस हों, किसी और मुल्क के लिए तो हो सकती है, पाकिस्तान में उनको कुव्वत मिलेगी जो कि इस मुल्क को नीस्तो नाबूद करने की ख्वाहिश रखते हैं, और अल्लाह ताला खैर फरमाएगा, अल्लाह ताला एहसान फरमाएगा। हम बहुत बड़े क्राइसिस से ऑलरेडी निकल चुके हैं और हम दोबारा स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं, तो खैर होगी। इसलिए इस कंसर्न को, शोहदा के लवाहिकीन के कंसर्न को आप पूरी कौम का या मुल्क का कंसर्न समझें, ये है। अच्छा, खुरम साहब, उनकी जानिब से ये भी कहा तो जो है वो राब्ता मुनक़ता हो चुका है, लेकिन अहम मुतालबात शोहदा के अहले खाना की जानिब से रखा गया है और ये कहा गया है कि फैसले पर नजरसानी की जाए। ऐसे ये एक बार फिर से बराह रास्त चलते हैं और आपको सुनाते हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस, ताकि हमारे शोहदा को जो इंसाफ मिले वो दिया जाए। हम किसकी तरफ जाएं? सिविल कोर्ट्स आर नॉट दैट पावर टू गिव punishment to those who are committed in terrorist acts. So we appeal that military acts should be let them do. मिलिट्री एक्ट से ये नहीं होता कि हमारा जो माइंड सेट है ना, मिलिट्री एक्ट जब हम कहते हैं कि हम ये कहते हैं कि अपील का कोई राय नहीं होता, मिलिट्री एक्ट में भी आपका अपील का राय होता है। एक मिनट सवाल करें यार। जो बलूचिस्तान में ओरिजिनल मिसिंग पर्सन है उनकी, तो हम लोग ठीक है। इसी सारे मामले पर बात करने के हमारे साथ मौजूद हैं तज्जियाकार अब्दुल्ला गुल साहब। अब्दुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब्दुल्ला साहब, शोहदा की फैमिलीज़ की जानिब से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि फ़ौजी अदालतों को बहाल किया जाए, सेक्शन 2(1)D को बहाल किया जाए, जिसके लिए वो पीर को सुप्रीम कोर्ट में पटिशन भी दायर करने जा रहे हैं। कैसे देख रहे हैं आप इस सारे मामले को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बिल्कुल मेरे ख्याल में शोहदा जो है वो उनके वारिसीन जो हैं वो खून तलाश करना चाहते हैं उन हाथों के ऊपर जो उनके जो लवाहिकीन हैं, जो उनके जो शहीद हुए हैं, जो उनके वालिदैन हैं या उनके भाई हैं या उनके बच्चे हैं,
وہ کس کے ہاتھ پر اپنا خون تلاش کریں. آپ دیکھیں نا اس ٹائم پہ جو عدلیہ جو انہوں نے ٹھیک ہے ایک فیصلہ لیا ہے، لیکن کون سی دنیا ہے جس کے اندر جو ہے ملٹری کورٹس نہیں ہوتی؟ اگر آپ مغرب کی بات کریں تو مغرب میں بھی ملٹری کورٹس ہیں، اگر آپ جو ہے وہ بھارت کی بات کریں تو وہاں بھی موجود ہوتے ہیں. یعنی کہ ملٹری کورٹس ایک ایسا طریقہ کار ہے جس سے دہشت گردی، اب موسٹلی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دہشت گرد جو ہوتے ہیں ان کے ہاتھ بڑے لمبے ہوتے ہیں، وہ جا کے فیملیز تک پہنچ جاتے ہیں. تو وہ جب عدلیہ کے معزز لوگوں کے پاس جاتے ہیں تو ظاہر ہے ایک دباؤ بھی آتا ہے، ایک پریشانی بھی ہوتی ہے، اور بہت سارے ہم نے واقعات میں دیکھا ہے کہ بڑے آرام سے نکل جاتے ہیں. اور وہ دہشت گردوں کو جب پتہ چلتا ہے کہ ان کو جو ہے قانونی جو داوپیچ ہیں اس سے جو ہے چھٹکارا حاصل ہو جاتا ہے تو پھر معاملات خراب ہو جاتے ہیں. پاکستان جو ہے وہ ایک ملک ہے، اور جب جوہری اثاثوں کے حوالے سے جب بات ہو تو پھر ہمیں بہت پھونک کے قدم رکھنے ہیں. معاشی دلدل میں پھنسے ہوئے ملک جو ہے اس کو سنگین صورتحال کا سامنا ہے، اور اس ٹائم پہ اس طرح سے اگر جو شہیدوں کے وارثین کا حق ادا نہ کیا تو پھر ان واقعات میں مزید بڑھاوا جو ہے وہ آ جائے گا. دوسری جانب ان کارروائیوں میں ملوث ملزموں کو سزا دینے اور مستقبل میں شرپسندوں پر لگام کسنے کے لیے ضروری ہے کہ آئین پاکستان جو ہے وہ اس کے اوپر اپنا کردار ادا کرے، اور اس حوالے سے جو ہمارے مشکلات ہیں، جو لوگوں کو دیکھیں نا قانونی طریقے سے وفاقی کی حکومت اور مسلح افواج کی کمان جو ہے. اچھا عبداللہ گل صاحب، جس طرح یقیناً شہداء ہمارا فخر ہے اور ان کی قربانیاں یقیناً کبھی رائگاں نہیں جاتی، اس پریس کانفرنس میں ان لواحقین کی جانب سے عوام سے بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ عوام سپریم کورٹ سے مطالبہ کرے کہ ان فوجی عدالتوں کا جو کام ہے ان کو کرنے دیا جائے. تو یہاں پر اب عوام کا رول بھی آ جاتا ہے. جی بالکل، میری تحریک جوانان پاکستان ایک رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹی ہے، میرا فوجی گھرانے سے تعلق ہے، مجھے فخر ہے اس بات کے اوپر. میں بالکل اس کے ساتھ ہوں، ہم کندھوں سے کندھا ملاتے ہیں. اچھا عبداللہ صاحب، ان لواحقین کی جانب سے یہ بھی کہا گیا، انہوں نے کہا کہ ایک عام جج اتنے بڑے ملزم کا فیصلہ نہیں دے سکتا، جیسے انہوں نے کلبھوشن یادیو والے کیس کی مثال دی ہے کہ بہت سارے سیکیورٹی خدشات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اس طرح کے جتنے بھی فیصلے ہیں یا دیگر جو اس سے ملتے جلتے فیصلے ہیں ان کا فیصلہ ملٹری کورٹس ہی کریں. کیا کہیں گے آپ؟ عبداللہ گل صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، دوبارہ ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. غالباً رابطہ منقطع ہو گیا. تو یہ سارا معاملہ کچھ اس طرح ہے کہ شہداء کی فیملیز کی جانب سے نیوز کانفرنس کی گئی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ فوجی عدالتوں کو بحال کیا جائے. سیکشن 21D کی بات کی گئی ہے کہ اس کو غیر فعال کر دیا گیا تھا سپریم کورٹ کی جانب سے، اس کو بحال کیا جائے کیونکہ ملٹری کورٹس کی بندش کا جو فیصلہ ہے وہ اس میں کچھ تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے کہ پورے ملک میں شہداء نے جو ہے یہ آواز مل کر شہداء کی فیملیز کی جانب سے آواز اٹھائی گئی ہے. کہا گیا کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کو غیر فعال کرنے سے دوبارہ دہشت گردی جو ہے وہ سر اٹھا رہی ہے. اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ان کی فیملیز کی جانب سے کہ سیکشن 21D کو غیر فعال کرنے کا جو ایڈوانٹیج ہے یہ کون لے رہا ہے، اس کو بھی دیکھنا ہوگا. اور اسی سلسلے میں ہم پیر کے روز یعنی 13 نومبر کو سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کرنے جا رہے ہیں کہ فوجی عدالتوں کو بحال کیا جائے. اور پھر ایک بڑا اہم جو نقطہ وہ بیان کیا گیا کہ عام لوگوں میں یہ تاثر ہے کہ شاید جو ملٹری کورٹس سے فوجی عدالتیں ان میں اپیل کا رائٹ نہیں ہوتا. تو یہ بات اس پریس کانفرنس میں بھی بتائی گئی ہے کہ ملٹری کورٹس میں بھی اپیل کا رائٹ موجود ہوتا ہے. جی ہاں، ایسے ہی. اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کو جو ہے وہ بحال کیا جائے، یہ مطالبہ کیا گیا ہے ان لواحقین کی جانب سے. اور شفق، شہداء یقیناً ہمارا فخر بھی ہیں، انہوں نے اتنی قربانیاں دی ہیں، تو ان کے جو مطالبات ہیں ان کے مطالبات کو سننا بھی بہت لازم ہے. اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ شہید سے بڑی کسی کی قربانی نہیں ہوتی. عوام سپریم کورٹ سے مطالبہ کرے کہ فوجی عدالتوں کو ایسا ہی ہے. ایک بار پھر سے عبداللہ گل صاحب کا تجزیہ لے لیتے ہیں. عبداللہ صاحب، میں آپ سے پوچھ رہی تھی وہی والا سوال دوبارہ میں ریپیٹ کروں گی کہ کہا گیا ہے شہداء کی فیملیز کی جانب سے کہ بہت سارا سیکیورٹی خدشات ہوتے ہیں، بڑے بڑے کیسز ہیں، بڑے بڑے ملزم ہیں. کلبھوشن یادیو کی مثال دی گئی ہے. اس طرح کے ملزمان کا ٹرائل سویلین کورٹس میں نہیں ہو سکتا. اس کے لیے ضروری ہے کہ ملٹری کورٹس میں ہی ٹرائل ہو کیونکہ سیکیورٹی کے خدشات ہوتے ہیں. اسی لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ ایک بار پھر سے یہ جو فیصلہ تھا اس کو دیکھا جائے اور فوجی عدالتوں کو بحال کیا جائے. کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل، اس میں دیکھیں کوئی دوسری رائے نہیں ہو سکتی. پاکستان آرمی ایکٹ ہے، آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے، اس کے تحت ایک فیصلہ کرنے کا ٹرائی کرنے کا فیصلہ کیا گیا. سپریم کورٹ میں
پٹیشن جو ہے 23 اکتوبر کو عدالت عظمیٰ کے 5 رکنی فیصلہ سناتے ہوئے سویلین افراد کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل اور سیکرٹ ایکٹ کے سیکشن 221D غالباً جو شق 4 ہے PAA 59 کو غیر قانونی قرار دے دیا. اب یعنی کہ یہ کمال یہ ہے کہ یہ لوگ پھر کہاں جائیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے تو دیکھا ہے کہ اس ٹائم پہ 58,000 کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ پڑے ہیں. پورے جو سپریم کورٹ کے اندر ہیں لوگوں کے 2009 سے جو ہے وہ پٹیشن ہی نہیں لگی ہوئی. یعنی کہ پٹیشن کو چھوڑے وہ ان کی جو ایک کیس کی سنوائی ہے وہ ہی نہیں ہو سکتی. تو پھر کیا کریں؟ اگر اس طریقے سے چلنا ہے تو پھر تو ملک کا پورا نظام جو ہے وہ تلفظ ہو جائے گا. دہشت گردوں کو کھلی چھوٹ مل جائے گی. شرپسند عناصر جو ہے وہ دندناتے پھولیں گے اور پاکستان کی جو ریاست ہے اور ریاستی امور کی دھجیاں اڑا کے رکھ دیں گے. اس لیے اس کو جو ہے اب ملٹری کورٹ جو ہے وہ آرمی پرسنل کے خلاف ہی ٹرائی کر سکتے ہیں. کہا یہ جاتا ہے کہ 1952. ٹھیک ہے عبدالرحمان صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری صاحب نے بھی جوائن کیا, ان کا بھی تجزیہ لیتے ہیں. طلال صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. شہداء کی فیملیز کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ فوجی عدالتوں کو بحال کیا جائے, سیکشن 21D کو بحال کیا جائے. اس حوالے سے وہ پٹیشن بھی دائر کرنے جا رہے ہیں سپریم کورٹ میں. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ دیکھیے پاکستان کے موجودہ حالات میں اور پچھلے 75 سال سے وہ قانون جو کہ پاکستان کے میں آئین اور قانون کے مطابق اس پہ کارروائی جاری تھی, اس کو اچانک سے کالا دم قرار دینے سے بہت ساری کمپلیکیشنز ہوئی ہیں اور پاکستان کی صورتحال جو ہے وہ امن ممالک سے مختلف ہے کہ جہاں پر ہمارے ہمسایوں سے دہشت گردی وہاں سے آتے ہیں اور ہماری ایک بڑی لمبی دہشت گردی کی لڑائی جو ہماری فورسز لڑ رہی ہیں. اور اس فیصلے سے نہ صرف ایک پولیٹیکل پارٹی کو فائدہ ہوا ہے جو کہ حملہ آور ہوئی تھی, بلکہ اس سے ان دہشت گردوں کو بھی فائدہ ہوگا اور جو اب حملہ آور ہو رہے ہیں پاکستان کی فورسز پہ, پاکستان کی جو دفاعی انسٹالیشنز پہ. تو اگر تو یہ تو صرف شہداء کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پاکستان کی سیکورٹی کا مسئلہ ہے اور اس کو ریویو ہونا چاہیے. اچھا طلال صاحب, یہ جتنے بھی دہشت گردی والے جو ملزمان ہیں ان کا ٹرائل تو ہوگا ہی ہوگا, دوسری جانب 9 مئی کے بعد والے جتنے بھی جو مقدمات اور واقعات ہیں نا ان کا بھی پھر وہ کیسز بھی دوبارہ سے کھل جائیں گے, اور اگر یہ سارا معاملہ چلتا ہے تو پھر وہ بھی ڈیفینیٹلی ملٹری کورٹس میں جائیں گے. تو پھر کیا ماحول بنتا دیکھ رہے ہیں آپ اب آگے؟ دیکھیے یہ دیکھیے نا, اگر کسی نے وہ اپنا ٹریفک کا سگنل توڑا ہے تو وہ یقیناً اس کو ٹریفک مجسٹریٹ سزا دے گا. اگر کسی نے دہشت گردی کی ہے تو دہشت گردی کی کورٹ دیتی ہے. اگر کوئی نیب کے قانون ہے اور نیب تو اس کو نیب سزا دیتا ہے, اس کی کورٹ دیتی ہے. تو اگر کوئی کینٹ ایریاز میں اگر ملٹری انسٹالیشنز پہ حملہ آور ہوگا تو پھر یقیناً وہاں جو قانون ہے اسی پر عمل ہوگا. اس طرح میرا خیال ہے کلبھوشن جو ہے وہ بھی ایک سویلین تھا اور پھر اس کو بھی اسی طرح ہی بنا خطرہ فائدہ دینا پڑے گا. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے اور جس طرح ہماری فورسز پہ حملہ آور دہشت گرد ہو رہے ہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ وہ اس فیصلے کے بعد زیادہ تیزی سے ہو رہے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ہمیں کوئی عام کورٹ ہمیں سزا دے نہیں سکتی اور اب ہم زیادہ کیا کہتے ہیں کاروائی بھی کریں گے تو کوئی ہم پر کوئی سزا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, تو ایک جو رابطہ ہے وہ منقطع ہو چکا ہے. ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں شہید ہونے والوں کے اہل خانہ کی نیوز کانفرنس ہوئی اور انہوں نے یہ اپیل کی ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے. ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو فیصلہ کیا گیا ہے اس فیصلے کو جو ہے وہ واپس لیا جائے, اور یہ بھی ان لواحقین کی جانب سے فیصلہ کیا گیا کہ ایک پلیٹ فارم ترتیب دیا جائے گا اور سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ کیا جائے گا جہاں پر پٹیشن جو ہے وہ دائر کی جائے گی. اور مزید کہا گیا کہ کلبھوشن کے تناظر میں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کو بحال کیا جائے. یہ ان لواحقین کی جانب سے مطالبہ رکھا گیا ہے. اور کس قانون کے تحت ملٹری کورٹس کو بند کیا گیا یہ سوال کیا گیا, عدالت سے کیا گیا, عام عوام کے سامنے یہ سوال رکھا گیا. فوجی عدالتوں کو فوری بحال کیا جائے مطالبہ کیا گیا. شہداء کے خاندانوں نے بہت دکھ اٹھایا ہے. شہداء کے لواحقین کا فیصلے کے خلاف پٹیشن دائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کو بحال کرنے کا یہ مطالبہ کیا ہے. اور عام عوام کو بھی یہ کہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ سے مطالبہ کرے
कि फ़ौजी अदालतों को काम करने दिया जाए, ये इनकी जानिब से रखा गया है। और कहा गया कि इस फैसले से हमारे ज़ख्मों पर नमक पाशी ना की जाए और इस कानून को जो है, इस फैसले को जो है वो वापस लिया जाए, इस कानून को बहाल किया जाए ताकि जो कार्रवाई जहाँ पर होनी चाहिए वहाँ पर हो। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करें कि फ़ौजी अदालतों को बहाल किया जाए, कलभूषण केस के तनाज़ुर में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को बहाल किया जाए, शरपसंदों और इंतशार फैलाने वालों को सज़ा मिलनी चाहिए। लवाहिकीन, शहदा के लवाहिकीन की जानिब से ये मुतालबात किए गए हैं। हमने मुल्क के दिफा और सलामती के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, ये भी कहा गया। अब शहदा, शहीद से बड़ी किसी की कुर्बानी नहीं होती। और इसके अलावा शहदा की फैमिलीज़ की जानिब से कहा गया कि हम सेक्शन 21D को बहाल करने के लिए पटिशन दायर करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में पीर की तारीख दी गई है, यानी 13 नवंबर की तारीख दी गई है। पीर को सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर करने जा रहे हैं कि फ़ौजी अदालतों को बहाल किया जाए। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को गैर फाल करने से दोबारा दहशतगर्दी ने सर उठाया है। यकीनन शहीद शोहदा हमारा फ़ख्र है और उनकी कुर्बानियाँ कभी रायगा नहीं जाएंगी। इसी के साथ पाकिस्तान लाइव से फिल वक्त बिल्कुल ऐसा ही। और अब हमारे दूसरे प्रोग्राम द न्यूज़ रूम में हमारे साथ जवेरी और उबैद मौजूद होंगे जो आगे की जो भी स्टोरीज हैं उन पर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया शफक और मारिया। यकीनी तौर पर ये जो अहम नोयत का मामला है, आर्मी एक्ट 21D जिसे कलअदम करार दे दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच की जानिब से, और मामला जो है वो सिविलियंस के फ़ौजी ट्रायल का है, यानी मिलिट्री कोर्ट्स के ज़रिए ट्रायल होने का है। और ये हाईलाइट हुआ 9-10 मई के वाक़यात के बाद। तो कम बूश 100 से ज़ायद अफराद के मुकदमात वापस सिविलियन अदालतों को चले गए हैं, लेकिन शुहदा का अपना मुतालबा है, शुहदा के लवाहिकीन का बेसिकली अपना मुतालबा है, और इस सिलसिले में अपील का हक़ उनके पास यकीनी तौर पर मौजूद है। अदालत का दरवाज़ा खटखटाया जा सकता है। देखते हैं अदालत इस सिलसिले में फैसला क्या करती है। दूसरी तरफ जो इत्तेहाद है और उस इत्तेहाद के बनने के बाद इस वक्त मुल्क में सियासी गहमा गहमी है, हलचल है, आवाम की क्या राय है, ये भी आपने दिन भर लोगों को पहुंचाया। इसके दीगर भी कुछ ज़ेली पहलू हैं वो भी लोगों के साथ शेयर करेंगे। ये सब और बहुत कुछ होगा, लेकिन हमें एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद आते हैं।